نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منهما نسينا وعلمنا منهما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين. پچھلے ہفتے ہم نے سورہ قمر کا مطالعہ شروع کیا تھا. میں نے تلاوت تو آیت نمبر 17 تک کی تھی، لیکن ہمارا درس آیت نمبر 8 تک ہی پہنچ پایا تھا. جیسا کہ میں نے پچھلی مرتبہ بھی عرض کیا تھا، ارادہ یہ ہے کہ آج ہم اس پوری سورہ مبارکہ کا مطالعہ مکمل کر لیں، لہذا ہماری نشست قدرے معمول سے زیادہ طویل ہوگی. اس کے لیے آپ ذہناً پہلے ہی سے تیار ہو جائیں. کچھ مجھے تکلیف بھی ہے، گلے میں تکلیف کے ساتھ زبان بھی کچھ اس کی جڑ میں کچھ انفیکشن ہے، محسوس ہوتا ہے کہ مجھے بولنے میں دقت ہو رہی ہے. تو آپ حضرات دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے توفیق دے اور ہمت دے کہ میں جو ارادہ ہے اسے پورا کر لوں. یہ میں پچھلی مرتبہ عرض کر چکا ہوں کہ سورہ نجم اور سورہ قمر یہ مصحف میں متصل بھی ہیں، اور یہ قرآن مجید میں سورتوں کے مابین جو ایک نسبت زوجیت ہے، یعنی جوڑے جوڑے ہیں اکثر و بیشتر سورتیں، تو ان کے مابین وہ نسبت زوجیت بہت نمایاں طور پر بتمام و کمال موجود ہے. اس کے میں نے چند پہلو پچھلی مرتبہ گنوا دیے تھے. ایک جو آج کے درس کے اعتبار سے اہم ہے، اس کو دوبارہ ذہن میں تازہ کر لیں کہ سورہ نجم 62 آیات پر مشتمل تھی، لیکن اس میں صرف چند 4 یا 5 آیات ہیں جو انباء الرسل پر مشتمل ہیں، رسولوں کے حالات. رسولوں کو اللہ تعالیٰ نے جب قوموں کی طرف مبعوث کیا اور قوموں نے ان کی دعوت کو رد کر دیا، تو اللہ نے ان قوموں کو ہلاک کر دیا. وضاحت میں کر چکا ہوں، عذاب استیصال، یعنی بیخ و بن سے اکھاڑ دینے والا عذاب، کسی قوم کو نسیم منسیہ کر دینے والا عذاب. جیسے جھاڑو پھیر دی جاتی ہے صفائی کے لیے کہیں، ایسے ہی اس قوم کا صفایا کر دینے والا عذاب یہ ان قوموں پر آیا ہے جن کی طرف اللہ نے رسولوں کو مبعوث کیا، اور انہوں نے آخری درجے میں اتمام حجت کر دیا، عقلاً بھی نقلاً بھی قولاً بھی عملاً بھی، اپنے کردار سے بھی، اپنی دعوت و تبلیغ سے بھی، ہر پہلو سے حق کو مبرہن کر دیا کہ اب کسی بھی شخص کے لیے جس کے دل میں گمراہی پر جمے رہنے کے لیے آخری درجے میں فیصلہ وہ قائم نہ ہو چکا ہو، اس کے لیے کوئی عذر باقی نہیں رہا کہ حق اس کے سامنے واضح نہیں ہوا. اس کے باوجود اگر قوموں نے رسولوں کی دعوت کو رد کیا تو وہ ہلاک کر دی گئے. 6 قوموں کا ذکر قرآن مجید میں اس سلسلے میں بتکرار و اعادہ آیا ہے. قوم نوح علیہ السلام، قوم ہود جس کا نام جو ہے قوم عاد بھی ہے، ہود ہیں علیہ السلام، وہ رسول جو ان کی طرف بھیجے گئے. قوم صالح علیہ السلام جس کا قومی نام سمود بھی ہے. پھر قوم لوط جو 2 شہروں میں آباد لوگوں پر مشتمل تھی،
عمورہ اور صدوم کی بستیاں جو ڈیڈ سی کے ساحل پر تھیں اور اب وہ اسی میں اس کا ملبہ جو ہے غرق ہو چکا ہے. پھر قوم شعیب یا مدین یا مدیان، یہ مختلف نام ہیں لیکن یہ کہ حضرت شعیب ان کی طرف بھیجے گئے، اس علاقے کا نام مدین ہے جہاں وہ قوم آباد تھی. اور پھر آل فرعون جن کی طرف حضرت موسیٰ اور ہارون بھیجے گئے. یہ چھ اقوام ہیں جن کا ذکر آتا ہے، جو طویل مکی صورتیں ہیں جیسے سورہ اعراف، اس میں آپ نے دیکھا کہ پورا ایک ایک رکوع ان قوموں اور ان رسولوں کے حالات پر مشتمل ہے. اسی کی ایک مثال ہے سورہ شعراء، سورہ ہود. پھر یہ کہ جو درمیانی سائز کی صورتیں ہیں ان میں نسبتاً اختصار کے ساتھ ہیں. اب یہ چھوٹی صورتیں ہیں تو ان میں بھی اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ سورۃ النجم میں تو چند آیات میں ہیں، جیسا کہ آج بھی ابھی نماز میں آپ نے سنا وَأَنَّهُ أَهْلَكَ عَادًا الْأُولَى، ایک آیت کہ اسی نے ہلاک کیا تھا عاد کو، پہلی عاد قوم. وَثَمُودَ فَمَا أَبْقَى، ایک آیت میں پھر ثمود کا ذکر ہے اور ثمود کو ہلاک کیا تھا اور اسے نہیں باقی چھوڑا. وَقَوْمَ نُوحٍ مِّن قَبْلُ إِنَّهُمْ كَانُوا هُمْ أَظْلَمَ وَأَطْغَى، ایک آیت اور ان سے پہلے قوم نوح کو ہلاک کیا تھا اور وہ تو ان سب سے ہی بڑھ کر زیادہ ظالم اور مشرک اور سرکش اور متمرد تھے. وَالْمُؤْتَفِقَةَ أَهْوَى فَغَشَّاهَا مَا غَشَّى، یہ دو آیات ہیں کہ جو بستیاں تھیں صدوم اور عبورہ کی ان سے متعلق ہیں. تو چار رسولوں کا ذکر ہوا اور بہت مختصر ایک ایک آیت کے اندر، لیکن اس کے برعکس صورت اب آپ کے سامنے آ رہی ہے سورہ قبر میں کہ اس کی آیات ہیں 55. شروع میں 8 آیات، کچھ اتنی ہی 8-10 آیات آخر میں، یہ 15-16 آیات کو چھوڑ دیجئے. تو جو مین ملک ہے اس سورہ مبارکہ کا تقریباً 40 آیات وہ انباء الرسل پر مشتمل ہے. اب وہ تفصیل سے بات یہاں پر آ رہی ہے، اگرچہ اتنی تفصیل نہیں ہے جتنی سورہ ہود میں یا سورہ اعراف میں یا سورہ شعراء کے اندر آپ کو ملتی ہے، لیکن بہرحال سورہ قبر کے مقابلے میں آپ کو نمایاں طور پر نظر آئے گا کہ ان واقعات کا تذکرہ یہاں زیادہ تفصیل سے ہوا ہے. ایک بات جو پچھلی مرتبہ اجمالاً میں نے عرض کی تھی لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس کی وضاحت صحیح طور پر نہیں ہو پائی تھی، اگرچہ جو میرے درس کے قدیم شرکاء ہیں ان کے سامنے یہ مضامین واضح ہیں، انہیں مستحضر بھی ہوں گے، لیکن ہر مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ جب بھی سلسلہ درس شروع ہوتا ہے کچھ نئے حضرات اس میں شرکت شروع کرتے ہیں. تو یہ بھی ایک اہم نقطہ ہے قرآن مجید کے مطالعے کے ضمن میں کہ نبیوں اور رسولوں کا ذکر قرآن مجید میں دو مختلف طریقوں پر آتا ہے، ایک ان کے ذاتی کردار کی عظمت کو نمایاں کرنے کے لیے، ان کا ذاتی مقام اور مرتبہ، پھر یہ کہ ہر ایک کا اپنا ایک خاص وصف ہے. حضرت ایوب علیہ السلام ان کا صبر، گویا کہ ان کا ترہ امتیاز ہے صبر، ایوب صابر. حضرت اسماعیل علیہ السلام ذبیح اللہ ہے، ان کے لیے قرآن مجید میں بار بار لفظ آتا ہے حلیم، غلام حلیم، نہایت حلیم اتبع انسان. اسی طریقے سے مختلف انبیاء کے آپ کو کردار کے، ان کی عظمت کے مختلف گوشے جو ہیں قرآن مجید میں نمایاں کیے گئے ہیں. حضرت ابراہیم کا مثلا ذکر آیا ہے سورۃ النجم میں، وابراہیم الذی وفا، اور وہ ابراہیم جس نے پورا پورا ادا کر دیا، اللہ کا حق ادا کر دیا، بندگی کا حق ادا کر دیا، جو امتحان اللہ نے لیا. اذ قال لہ ربہ اسلم قال اسلمت لرب العالمین. اب یہ ان کے ذاتی کردار کی عظمت، ان کا مقام اور مرتبہ. پورے قرآن مجید میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم کا کیا انجام ہوا اس کا ذکر نہیں ہے، انباء الرسل میں وہ شامل نہیں ہے، لیکن یہ کہ حضرت ابراہیم کا جو مقام و مرتبہ ہے کون شخص اس سے ناواقف ہوگا. امام الناس ہیں، ابو الانبیاء ہیں، خلیل اللہ ہیں، واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام. تو یہ دو انداز علیحدہ ہیں، ایک کے لیے قرآن مجید کی اصطلاح ہے قصص النبیین اور ایک کے لیے ہے انباء الرسل. رسولوں کو بھیجا، قوم نے انکار کیا، قوم ہلاک کر دی گئی،
اس پر عذاب آیا، یہ ایک انداز ہے. اور ایک ہے رسولوں کے حالات، ان کی ذاتی کردار کی عظمت، اس کے لیے لفظ قصص آئے گا. جیسے کہ نحن نقص علیک احسن القصص بما اوحینا الیک ھذا القرآن، تو حضرت یوسف علیہ السلام کا، پوری سورہ یوسف کو پڑھ جائیے، اس میں وہ انداز نہیں ملے گا جو انبیاء الرسل کا ہے، لیکن حضرت یوسف کی سیرت و کردار کی عظمت، ان کی پاک دامنی، ان کی عفت، ان کا جو بھی مقام اور مرتبہ ہے ذاتی اعتبار سے، ذاتی شخصیت کے پہلو سے، وہ ہے کہ جس کو پوری سورہ مبارکہ میں نمایاں کیا گیا. تو قصص النبیین ایک علیحدہ شے ہے، انباء الرسل ایک علیحدہ شے ہے. قصص کے لفظ کو بھی سمجھ لیجئے، عام طور پر مغالطہ ہو جاتا ہے کہ شاید یہ قصے کی جمع ہے، ایسا نہیں ہے. قصے کی جمع عربی میں بنے گی قصص، قاف کے زیر کے ساتھ. قصص النبیین ہو تو اس کا معنی ہوں گے نبیوں کے قصے، نبیوں کے حالات. اور جب قاف کے زبر کے ساتھ آتا ہے تو یہ ہے مصدر، قصص النبیین، نبیوں کا بیان، نبیوں کے حالات کا بیان. تو یہ قصص النبیین ہے در حقیقت، نبیوں کے حالات کا بیان. جہاں وہ قصص النبیین کا پہلو آئے گا، یہ دوسرا نمایاں آپ کو پہلو نظر نہیں آئے گا، ان کی وہ جو قوموں کی ہلاکت اور ان کی بربادی اور تباہی اور ان کے پر عذاب الہی کا نزول. اور جہاں رسولوں کا آئے گا ذکر اس پہلو سے، اس کے لیے لفظ ہے انباء الرسل. انباء جمع ہے نبا کی، اور نبا کہتے ہیں بڑی اہم خبر کو، بڑی اہم خبر، نمایاں خبر. تو چونکہ پوری پوری قوموں کا ہلاک ہو جانا ظاہر بات ہے کہ بڑی اہم خبر ہے. یہ اہم ترین واقعات ہیں تاریخ نسل آدم کے، اس اعتبار سے ان کو انباء الرسل کہا گیا ہے. اور میں اب آپ کو آیت سنانا چاہتا ہوں، یہ سورہ ہود کی آیت نمبر 120 ہے. وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ وَجَاءَكَ فِي هَذِهِ الْحَقُّ وَمَوْعِظَةٌ وَذِكْرَى لِلْمُؤْمِنِينَ. اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے جتنے بھی رسولوں کے حالات آپ کے سامنے بیان کیے ہیں، انباء الرسل، رسولوں کی اہم خبریں جو ہم نے آپ کے سامنے بیان کی ہیں، قرآن میں نازل کیے گئے ہیں یہ حالات و واقعات، تو کس لیے؟ ما نثبت بہ فؤادک، اس کے ذریعے سے ہم آپ کو دل جمعی عطا کریں، آپ کی طبیعت کے اندر ٹھہراؤ پیدا ہو جائے. اور یہ نہ صرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بلکہ مراد یہاں پر ہے امتی بھی، مسلمان اہل ایمان کے شدید ترین حالات سے دوچار تھے، کہیں کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا. میں نے بارہا کہا ہے، اگر سیرت کا ذرا بھی کسی نے مطالعہ کیا ہو تو اگر وہ سن 10 نبوی کے جو حالات تھے، 10 نبوی ہجری نہیں، یعنی ہجرت سے 2 سال قبل، ان حالات کا ذرا تصور کریں گے تو محسوس ایسے ہوگا کہ لٹرلی امید کی کوئی کرن کسی طرف سے نظر نہیں آ رہی، انتہائی مایوس کن حالات. اس لیے کہ مکے میں حضور کے قتل کا فیصلہ ہو چکا، ابو طالب کا انتقال ہو گیا، جو خاندانی ایک پشت پناہی حضور کو حاصل تھی بنو ہاشم کی، ابو طالب کے ذریعے سے وہ بھی ختم. گھر میں ایک دل جوئی کرنے والی اہلیہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا تھی، اللہ نے انہیں بھی اٹھا لیا. اب گویا کہ باہر کی وہ ساری مصیبتیں، کلیجے سے پار ہو جانے والے جملے، پھر یہ کہ قتل کا فیصلہ ہو چکا اجتماعی سطح پر، ان کی پارلیمنٹ تھی دار الندوہ، ان حالات میں انتہائی ملول اور دل گرفتہ ہو کر حضور طائف جاتے ہیں، اس امید میں کہ شاید وہاں کے بڑے چودھری جو ہیں، بڑے سردار، ان میں سے کوئی ایمان لے آئے مجھ پر اور میرا ساتھی بنے، تو مجھے ایک موقع ملے کہ میں اپنی اس دعوت کا مرکز طائف کو بنا لوں. لیکن وہاں ایک دن میں جو کچھ ہوا ہے، ذاتی طور پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر، مکے میں 10 برس میں وہ نہیں ہوا تھا. پتھراؤ ہو رہا ہے، تالیاں بج رہی ہیں، فکرے ہر ایک نے، ان تینوں نے ایسے فکرے کہے ہیں کہ جو کلیجے سے پار ہو جانے والے، واپس آ کے مکے میں داخل نہیں ہو سکتے. اب جائیں تو کہاں جائیں؟ ایک وہ شعر ہے جو میں اس کیفیت کے لیے کوٹ کیا کرتا ہوں کہ کس طرف جاؤں، کدھر دیکھوں، کسے آواز دوں. اگرچہ دوسرا مصرع جو ہے وہ حضور کے شایان نشان نہیں ہے کہ اسے ہم پڑھیں، لیکن شعر کے اعتبار سے اس کی تکمیل کر رہا ہوں.
کہ کس طرف جاؤں، کدھر دیکھوں، کسے آواز دوں، اے ہجوم نامرادی دل بہت گھبرائے ہیں۔ یہ حالت جو ہے پہلا مصرعہ جو ہے 100% منطبق ہوتا ہے، جاؤں تو کہاں جاؤں، مکے میں داخل نہیں ہو سکتا، طائف گیا تھا وہاں یہ معاملہ ہوا، جاؤں تو کہاں جاؤں، کون سی جگہ ہے۔ مکے میں داخل ہوئے، ایک کافر، ایک مشرک کی پناہ لے کر، امان لے کر، نتیم بن عدی جو اپنے 6 بیٹوں کو ہتھیار سے دا کر باہر آیا مکے سے اور حضور کو لے کر گیا، ورنہ مکے میں داخلہ ممکن نہیں تھا۔ تو کہاں سے کوئی روشنی کی کوئی کرن، کوئی امید کی کرن۔ ان حالات میں یہی انباء الرسل تھے جو حضور کی دل جمعی اور حضور کے ساتھ آپ سے بھی بڑھ کر جنہیں ضرورت تھی اس کی، وہ تو صحابہ کرام تھے، ان کی تشفی اور تسلی کے لیے کہ ایسے ہی حالات پیش آتے رہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کے ساتھ ایسے ہی حالات پیش آئے، حضرت ہود، حضرت صالح، حضرت شعیب، حضرت لوط، ان میں سے کس کے ساتھ یہ حالات نہیں بیتے، لیکن یہ کہ نتیجہ کیا نکلا، ہر بار اللہ کی مدد آئی اور قومیں ہلاک ہو گئیں، بڑے بڑے ان کے دشمن، زور آور دشمن جنہیں دبدبا اور سطوت اور شوکت اور اقتدار حاصل تھا زمین میں، نسیم منسیہ ہو گئے، اللہ نے اہل ایمان کو بچا لیا۔ یہ ہے اصل میں مقصد ان انباء رسول کے بیان کرنے کا۔ وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ، اور یہ جو رسولوں کے عظیم واقعات و حالات اے نبی ہم آپ کو سنا رہے ہیں اس قرآن مجید میں وحی کے ذریعے سے، یہ اس لیے ہے کہ اس کے ذریعے سے آپ کے دل کو بھی اطمینان حاصل ہو، آپ کو بھی دل جمعی حاصل ہو، آپ کا دل بھی مطمئن ہو، اور آپ کی وساطت سے یہ اطمینان، یہ دل جمعی، یہ جو ہے آپ کے ساتھیوں کو، صحابہ کرام کو بھی میسر ہو۔ وَجَاءَكَ فِي هَذِهِ الْحَقُّ وَمَوْعِظَةٌ وَذِكْرَى لِلْمُؤْمِنِينَ، اور اس میں آپ کے لیے اور اہل ایمان کے لیے، وہ جو بات میں عرض کر رہا تھا آیت کے آخر میں آ کر اسے کھول دیا، جَاءَكَ فِي هَذِهِ الْحَقُّ وَمَوْعِظَةٌ وَذِكْرَى لِلْمُؤْمِنِينَ، اہل ایمان کے لیے اس میں موعظت ہے، نصیحت ہے، یاد دہانی ہے، یہ ساری چیزیں اس لیے ہم آپ کو سنا رہے ہیں۔ تو یہ ہے اصل میں فرق، ذہن میں رکھیے، قصص النبیین وہ ایک اور انداز کے شے ہیں، انباء الرسل ایک دوسرے انداز کا معاملہ ہے، اور انباء الرسل کا مقصد وہ ہے کہ جو اس آیہ مبارکہ میں سورہ ہود کی آیت نمبر 120 میں آپ کے سامنے آ گیا ہے۔ اب آئیے ہم مطالعہ شروع کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ کذبت قبلہم قوم نوح، اب یہاں شروع ہو رہی ہے بات حضرت نوح علیہ السلام سے، یہ ذہن میں رکھیے کہ اگرچہ حضرت آدم علیہ السلام سے تاریخ انسانی شروع ہوتی ہے اور حضرت آدم بھی نبی تھے لیکن رسول نہیں تھے، نبی اور رسول میں کچھ باریک فرق ہے، اس پر بھی کئی مرتبہ تفصیلی گفتگویں ہوئی ہیں، آج پھر مجھے تھوڑا سا اس کا یادہ کرنا پڑے گا۔ ہر رسول تو لازماً نبی ہے، ہر نبی لازماً رسول نہیں ہے، اسے ہمارے ہاں اصولیین کہتے ہیں اپنے قاعدے میں کہ یہ عام اور خاص کی نسبت ہے، جیسے مسلم اور مومن، ہر مومن تو لازماً مسلم بھی ہے، ہر مسلم لازماً مومن نہیں ہے، اسی طریقے سے قتال اور جہاد، قتال تو لازماً جہاد ہے لیکن جہاد لازماً قتال کا نام نہیں ہے، جہاد ایک بہت ہی براڈ بیس ایک شے ہے، جد و جہد، محنت، کوشش، دامے، درمے، سخنے، قلم سے، ہاتھ سے، زبان سے، پیسے سے، جو بھی محنت دین کے لیے ہوگی وہ جہاد فی سبیل اللہ ہے، اس کی ایک خاص شکل اور چوٹی جو ہے اس کی وہ قتال فی سبیل اللہ ہے۔ تو قتال خاص ہے اور جہاد عام ہے، مسلمان جو بھی کلمہ شہادت پڑھ رہا ہے، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، وہ اس کا تسلیم کرتا ہے، کوئی ایسی بات نہیں مانتا کہ جو دین کی بنیادی باتوں کی نفی کرتی ہو، وہ مسلمان ہے، لیکن ہر مسلمان مومن نہیں ہے، مومن وہ ہے جس کے دل میں یقین پیدا ہو چکا ہو۔ اسی طریقے سے معاملہ رسول اور نبی کا ہے کہ نبی عام ہے، اور ہمارے ہاں جو عام روایات مشہور ہیں کہ 125,000 کے قریب انبیاء آئے، اور رسول خاص ہے تو ان کی تعداد بھی 313 آتی ہے روایات میں، تو رسولوں کی تعداد کم ہے، نبیوں کی تعداد بہت ہے۔ اب فرق کیا ہے ان کے مابین، اس میں بہت سی آراء ہیں۔
میں جس چیز پر کہ مطمئن ہوا وہ ہی میں صرف بیان کر رہا ہوں ورنہ وقت بہت گزر جائے گا، کہ جب کسی نبی کو تعین کے ساتھ کسی قوم کی طرف بھیجا جائے تو اب ان کی حیثیت رسول کی ہے. اگر ایسا نہیں ہے، تعین کے ساتھ کسی کی طرف مبعوث نہیں کیا گیا تو وہ نبی ہے. اور میں اس کو ایک سادہ مثال سے سمجھایا کرتا ہوں کہ ہمارے ہاں ایک کاڈر ہے، سی ایس پی کاڈر ہے، یہ ایک لیول ہے ہماری سروس کے ہاں. اب جو سی ایس پی ہے اسے اگر اپوائنٹ کیا گیا ڈی سی ساہیوال، تو یہ اس کی اپوائنٹمنٹ کی حیثیت ہے یہاں پر کہ ڈی سی ساہیوال ہے وہ، لیکن ان کا بنیادی کاڈر کیا ہے؟ سی ایس پی آفیسر. یہی سی ایس پی آفیسر جو اس پر جو ڈی سی ساہیوال لگے ہوئے وہ کسی وقت کہیں ڈپٹی سیکرٹری یا سیکرٹری جو ہے سینٹرل گورنمنٹ میں آ جائیں گے، پروونشل گورنمنٹ میں آ جائیں گے. تو یہ جو ہے اپوائنٹمنٹس ہیں اور وہ ان کی حیثیت ذاتی ہے. حیثیت ذاتی جو ہے وہ ہے نبی، اور جب نبی بھیج دیا جائے کسی خاص قوم کی طرف، کسی خاص علاقے کی طرف، تو اب وہ رسول ہے. اب کس میں ایک فرق پڑ جاتا ہے؟ یہ بالکل ایسے ہے کہ جیسے اگر کوئی پولیس کا آدمی جا رہا ہو بغیر وردی کے اور کسی نے اسے قتل کر دیا یا کسی نے اس پر حملہ کیا، تو یہ ایک عام مقدمہ بنے گا قتل کا. لیکن اگر وہ وردی میں ہے، پیٹی بندی ہوئی ہے، پھر اس پر حملہ ہوا ہے، تو یہ حملہ حکومت کے خلاف ہے، یہ صرف اس کے فرد کے خلاف نہیں ہے، یہ بغاوت کے درجے کی شے ہو جائے گی. اس لیے کہ اس وقت وہ یونیفارم میں ہے، اس وقت وہ ریپرزینٹ کر رہا ہے ایک حکومت کو، اس پر اس وقت اقدام جو ہے وہ کہیں زیادہ ایک گھناونا اور کہیں زیادہ بڑا جرم ہوگا بنسبت اس کے کہ اگر وہ شخص اس وقت یونیفارم میں نہیں ہے، ایک عام آدمی کی حیثیت سے جس گلی میں محلے میں رہتا ہے وہاں جھگڑا ہو گیا، کسی نے مار دیا. یہی معاملہ ہے نبیوں کے ضمن میں اور رسولوں کے ضمن میں، کہ نبی کی قوم نفی کر دے، تردید کر دے، ان کی بات نہ مانے، کوئی ان کے کان پر، کوئی ان کی دعوت پر کان نہ دھرے، تو قوم کا ہلاک ہونا ضروری نہیں ہے. یہاں تک کہ اگر نبی کو قتل بھی کر دیا جائے تب بھی قوم کو سزا کا ملنا فوری طور پر کوئی لازم نہیں ہے. جیسے حضرت یحییٰ قتل کر دیے گئے، حضرت زکریا قتل کر دیے گئے، نبیوں کا قتل جو ہے قرآن مجید سے متعدد مقامات سے ثابت ہے. لیکن رسول وہ ان یونیفارم ہے، وہ اللہ کی طرف سے اپوائنٹڈ ہے، تو نمائندہ ہے اس آسمانی بادشاہت کا. جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ سفیر کا قتل کر دینا گویا کہ اعلان جنگ ہے، رسول کو قتل کرنے کا جب فیصلہ کوئی قوم کر لیتی ہے تو یہ گویا کہ اس کی طرف سے اعلان جنگ ہے اللہ کے خلاف، اور اللہ تعالی رسولوں کو پروٹیکٹ کرتا رہا ہے، کسی رسول کو قتل ہونے نہیں دیا گیا. بلکہ جب یہاں تک نوبت آتی تھی تو پھر قومیں ہلاک کر دی جاتی تھی، رسول کو بچا لیا جاتا تھا، اس لیے کہ وہ اس وقت اپنی صرف ذاتی حیثیت میں ایک اعلیٰ کردار کے انسان کی حیثیت نہیں رکھتے تھے، بلکہ اس وقت وہ اللہ کی اس آسمانی بادشاہت کے سفیر کی حیثیت سے اگر ان کے خلاف اقدام ہوتا ہے تو وہ گویا کہ کھلا چیلنج ہے اس آسمانی بادشاہت کے خلاف. آپ کو معلوم ہے سلسلہ جنگوں کا جو شروع ہوا ہے حضور کی حیات طیبہ میں، جو ملک عرب سے باہر جنگوں کا سلسلہ ہے، وہ تو اسی سے تو شروع ہوا ہے کہ حضور کے ایک ایلچی کو شہید کر دیا گیا. رومی سلطنت کا ایک باج گزار، غالباً غسان کا وہ امیر کہہ لیں، بادشاہ کہہ لیں، اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو گرامی نامہ لے کر گئے تھے جو صحابی، انہیں شہید کر دیا. بس یہ اعلان جنگ تھا، اسی سے پھر جنگ موتا ہوئی، پھر اسی کے آگے جو سلسلہ ہے وہ جنگ تبوک کا ہے، یہی سے سلسلہ جو ہے شروع ہو. ورنہ جہاں تک کہ کسرا کا تعلق ہے، اس نے توہین بھی کی ہے، سب کچھ کیا ہے، لیکن اس نے سفیر کو قتل نہیں کیا. لہذا وہاں کوئی جنگ حضور کے زمانے میں شروع نہیں، جنگوں کا سلسلہ شروع ہوا ہے روم کے ساتھ. یہ عجیب معاملہ ہے. بہرحال اس کو بھی ذہن میں رکھیے، چونکہ یہ مضمون یہاں آ رہا ہے اسی درس میں، کہ رسولوں کا معاملہ یہ خاص ہے کہ رسولوں کے بارے میں اللہ کی سنت ہے، وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ إِنَّهُمْ لَهُمُ الْمَنْصُورُونَ وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ. رسولوں کے باب میں ہماری یہ بات طے شدہ ہے، طے ہو چکی ہے کہ ان کی لازماً مدد ہوگی اور وہی غالب آ کر رہیں گے، وہ مغلوب نہیں ہو سکتے. اس رکوع میں بھی وہ لفظ آ رہا ہے. تو میں نے بات کہاں سے شروع کی تھی
کہ اگرچہ پہلے نبی تو حضرت آدم ہیں لیکن پہلے رسول حضرت نوح علیہ السلام. حضرت آدم اور حضرت نوح کے مابین بھی بعض نام ملے ہمیں ملتے, حضرت شیس علیہ السلام, حضرت ادریس علیہ السلام, لیکن یہ بھی انبیاء ہیں. پہلے رسول جو ہے نوع انسانی کی طرف وہ حضرت نوح علیہ السلام ہے. تو جہاں بھی کہیں انباء رسول کا ذکر ہوگا وہاں بات شروع ہوگی حضرت نوح علیہ السلام سے. سورہ مریم میں حضرت ادریس کا ذکر ہے اور مختلف مقامات پر. قرآن مجید میں حضرت شیس کا ذکر نہیں ہے لیکن تورات میں ہے. تو مختلف انبیاء تو حضرت آدم سے پہلے ہیں, خود حضرت آدم نبی ہیں, لیکن رسول جو ہے پہلے وہ حضرت نوح علیہ السلام ہے. لہذا بات ہمیشہ جہاں انباء رسول کی آئے گی تو پہلا ذکر جو ہوگا حضرت نوح کا. کذبت قبلہم قوم نوح, جھٹلایا تھا ان سے پہلے نوح کی قوم نے علیہ الصلوۃ والسلام. فکذبوا عبدنا, تو انہوں نے جھٹلایا ہمارے بندے کو. یہ عبدنا کے لفظ پر ذرا توجہ کیجئے, اس میں بڑی شفقت ہوتی ہے جب اللہ تعالیٰ کسی بندے کے لیے یہ لفظ استعمال کرتا ہے ہمارا بندہ. اس میں جو اپنائیت, جو اس میں ایک خاص شفقت, عنایت, لطف و کرم, ایک خصوصی نسبت کا جو ظہور ہوتا ہے اس لفظ میں, یہ کیفیات اتنی گاڑھی کسی اور لفظ میں آپ کو نہیں ملیں گی. اور یہ لفظ سب سے زیادہ کثرت کے ساتھ قرآن میں حضور کے لیے آیا, اور وہیں آیا ہے کہ جہاں پر حضور کا کو بہت اعلیٰ رتبہ بیان کرنا جو ہے وہ پیش نظر ہے. سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. واقعہ معراج, یہ رجب کا مہینہ گزر رہا ہے, معراج کا ذکر ہو رہا ہے, تو وہاں بھی اب عروج, کتنا بڑا واقعہ ہے تاریخ انسانی کا, منفرد واقعہ ہے. لیکن اس کے لیے نسبت جو ہے یہ بھی ہو سکتی تھی, سبحان الذی اسرا برسوله لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى, یا سبحان الذی اسرا بنبیه لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. نہیں, سبحان الذی اسرا بعبده, اس میں جو مٹھاس ہے, میں اس کو اپنے تاثرات کو صحیح الفاظ میں پیش نہیں کر پا رہا کہ جو مٹھاس اس میں ہے وہ کسی اور لفظ میں نہیں. اسی طریقے سے الحمدللہ الذی انزل علی عبده الکتاب ولم یجعل له عوجا, تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا. تو حضور کی یہ شان عبدیت جو ہے یہ بہت نمایاں ہے, اور مجھے بعض صوفیہ کے اس قول سے اتفاق ہے جس کو میرے خیال میں صحیح طور پر نہ سمجھنے کی وجہ سے بہت سے حضرات اس سے بہت بدکتے ہیں. بعض لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ ولایت نبوت سے افضل ہے. اب اس جملے کا ان کے نزدیک کیا مطلب ہے, میں اس کی ضمانت دیے بغیر جو بات عرض کر رہا ہوں, ولایت کا تعلق جو ہے عبدیت کے ساتھ ہے, نبوت کا تعلق رسالت کے ساتھ ہے. تو جو ہستی نبی بھی ہے, رسول بھی ہے, عبد بھی ہے, ولی بھی ہے, ان سے بڑا ولی اللہ کون ہوگا؟ اب ان کی ذات میں جو یہ مختلف نسبتیں ہیں, ان میں نسبت ولایت و عبدیت کو بالا تری حاصل ہے نسبت نبوت و رسالت سے. یہ مقام عروج ہے. عبد جو ہے اپنے رب کے سامنے کھڑا ہوتا ہے, انی وجہت وجهی للذی فطر السماوات والارض حنیفا, جیسے کہ علامہ اقبال نے ریکنسٹرکشن میں کہا ہے کہ عبادت کیا ہے, انائے صغیر کا انائے کبیر کے روبرو آنا اور ہم کلام ہونا. یہ ہماری جو فائنائٹ ایگو ہے, ہماری انائے محدود, اور وہ انفائنائٹ ایگو ہے اللہ کی, دی بگ آئی ایم, اننی ان اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی, میں ہوں وہ اللہ کے جس کے سوا کوئی الہ نہیں. یہ ہے وہ انائے کبیر. تو پریئر, میننگ آف پریئر ان اسلام کا جو ان کا لیکچر ہے ریکنسٹرکشن میں, وہ شروع یہاں سے ہوتا ہے کہ یہ نسبت عبدیت جو ہے یہ بلند تر ہے. شیخ عبد القدوس گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ کا جو وہاں انہوں نے جملہ کوٹ کیا ہے کہ شیخ عبد القدوس گنگوہی ایک روز مراقبے میں بیٹھے ہوئے تھے, بلکہ وہاں جو جملہ ہے وہ دوسرا ہے, محمد عربی بالائے آسمان رفت تو باز آمد, بخدا اگر من رفت میں باز نہ آمد میں. محمد عربی آسمان کے اوپر گئے اور واپس تشریف لے آئے, خدا کی قسم اگر کہیں میں پہنچ جاتا وہاں پھر کبھی نہ آتا. تو انہوں نے بتایا کہ یہ نسبت ولایت اور نسبت نبوت اور رسالت کا فرق ہے. رسول خلق خدا کی طرف مبعوث کیا جاتا, اب جاؤ اذهب الى فرعون انه طغى,
آپ اندازہ کیجئے کوہ طور پر مخاطبہ ہو رہا ہے، مکالمہ ہو رہا ہے، اس کی کیا لذتیں ہوں گی، اس کی کیا کیفیات ہوں گی۔ تو وہاں سے اب کہا جاؤ، اب ایک فرض ہے تمہارے کندھے پر، اذهب الى فرعون انه طغى، اب جاؤ۔ تو رسالت کی نسبت جو ہے اس کی نسبت، اس کے اعتبار سے، اس ذات کے لیے جس میں یہ دونوں نسبتیں جمع ہو گئی ہوں، تو میں جو بات عرض کر رہا ہوں کہ نسبت عبدیت جو ہے وہ بلند تر ہے نسبت رسالت سے۔ تو یہاں بھی اسی لفظ کے حوالے سے چند باتیں زبان پر آ گئیں، فکذبوا عبدنا، انہوں نے جھٹلایا ہمارے بندے کو۔ اس میں پھر اب غیظ و غضب بھی ہے ان کے لیے جنہوں نے جھٹلایا ہمارے بندے کو، جیسے کہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ من عادا لی ولیا فقد اعذنته بالحرب، جس نے میرے کسی ولی سے دشمنی کی پھر اس کے لیے میری طرف سے اعلان جنگ ہے۔ وہ ولی اللہ کا بندہ، اللہ کا دوست، اللہ سے نسبت خلوص و اخلاص رکھنے والا جو اللہ کا ہو گیا ہے، اب اس کے خلاف کوئی دشمنی کرے گا تو کیا اللہ تعالی معاذ اللہ بے غیرت ہے، بے حمیت ہے؟ نہیں، من عادا لی ولیا فقد اعذنته بالحرب، جس نے میرے کسی ولی کے ساتھ دشمنی کی وہ جان لے کہ پھر وہ گویا کہ وہ مجھے چیلنج دے رہا ہے اور میری طرف سے بھی چیلنج ہے، اب اس کو اعلان جنگ ہے میرا اس کے خلاف۔ تو فکذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر، انہوں نے کیا کہا؟ مجنون ہے، خبتی ہے، دماغ خراب ہو گیا ہے، توازن ٹھیک نہیں رہا، چولیں ڈھیلی ہو گئی ہیں، وازدجر اور جھڑک دیے گئے، یہ لفظ پہلے بھی آ چکا ہے، ما فیہ مزدجر پچھلے درس میں۔ اب یہاں پر یہ فعل ماضی مجھول کی شکل میں آیا، وازدجر، اور ڈانٹا گیا، ڈپٹا گیا، جھڑکا گیا، توہین کی گئی۔ فدعا ربہ، تو انہوں نے پکارا اپنے رب کو، انی مغلوب فانتصر، کہ میں مغلوب ہوا چاہتا ہوں، مجھ پر کفار غالب آ رہے ہیں، پس تو بدلہ لے، تو مدد فرما، تو ان سے انتقام لے۔ انتصار جو ہے اس کے اندر اصل مفہوم ہوتا ہے انتقام کا، یہ بھی وہی قانون ہے کہ رسول مغلوب نہیں ہو سکتا۔ وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ إِنَّهُمْ لَهُمُ الْمَنْصُورُونَ وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ، یہ قانون ہے ہمیشہ سے، نبی مغلوب ہو سکتا ہے، نبی قتل ہو سکتا ہے، لیکن رسول جو کسی قوم کی طرف اللہ کا نمائندہ اور ایلچی بن کر بھیجا گیا ہو، بنا کر اس کے خلاف اس طرح کا اقدام، یہ گویا کہ اللہ کے خلاف اعلان جنگ ہے، اور پھر اللہ کی طرف سے نصرت آ کر رہتی ہے اور اس قوم کو ہلاک کر دیا جاتا ہے۔ فدعا ربہ انی مغلوب فانتصر ففتحنا ابواب السماء بماء منہمر، تو کھول دیے ہم نے آسمان کے دروازے اس پانی کے ساتھ جو چھاجوں برس رہا تھا۔ یہ حمر کا مادہ آتا ہے، ہا میم را، مسلسل کسی کی جھڑی لگ جانا، جیسے کسی کے آنسو تھم نہ رہے ہوں، تو اس کے لیے بھی لفظ آئے گا، مسلسل رو رہا ہے کوئی اور آنسوؤں کی جھڑی لگی ہوئی ہے، تو اس کے لیے بھی لفظ حمر آئے گا۔ تو بمائن منہمرن، ایسے پانی کے ساتھ ہم نے دروازے کھول دیے کہ چھاجوں میں برسا اور برستا چلا گیا۔ وفجرنا الارض عیونا، اور ہم نے زمین کو پھاڑ دیا چشموں کی صورت میں، یعنی پانی اوپر سے برس رہا ہے موسلا دھار بارش کی شکل میں، طوفانی بارش، سائیکلونک رین، اور دوسری طرف زمین کے اندر جا بجا جو ہے زمین پھٹی ہے اور پانی کے چشمے جو ہے سوتے پوٹ گئے ہیں۔ وفجرنا الارض عیونا فالتقى الماء على امر قد قدر، اب یہ التقا کا لفظ آتا ہے، لقا کہتے ہیں ملنے کو، اسی سے لفظ ملاقات ہے، باب مفعلہ میں آئے گا، باہم ملنا، ملاقات کرنا۔ التقا کا لفظ آتا ہے خاص طور پر دو لشکروں کے ملنے کے لیے، یہ چار جگہ قرآن میں آیا ہے، سورہ انفال میں اور سورہ آل عمران میں، یوم التقى الجمعان، غزوہ احد کے بارے میں بھی اور غزوہ بدر کے بارے میں بھی، جبکہ وہ دو لشکر مٹ بھیڑ ان کی ہوئی، اور جب لشکر آپس میں پچھلی زمانے کی جنگ کا خیال کر گتھم گتھا ہو جانا، ایک دوسرے کے اندر وہ لشکر جو ہے پیوست ہو جاتے ہیں، ایک دوسرے کی صفیں توڑتے ہوئے ایک دوسرے سے آگے نکل جاتے ہیں، اس کے لیے لفظ التقاء ہے، باب افتعال سے۔ فالتقى الماء على امر قد قدر، نیچے زمین کے سوتے جو پھوٹے ہیں اور چشموں کا پانی جو عمدہ ہے،
اور اوپر سے بارش جو ہے طوفانی بارش، یہ دونوں مل گئے آپس میں، گڑبڑ ہو گئے یہ دونوں پانی. اسی لیے بعض جو ہمارے تابعین کے حلقے کے اور ان کے زمانے کے جو مفسرین ہیں، انہوں نے یہاں پہ ما سے ماعان مراد لیا ہے، جیسے فلتقل جمعان یوم التقل جمعان، تو دونوں پانی مل گئے. لیکن یہاں پر لفظ مفرد ہے لیکن اس کے مفہوم وہی ہے کہ وہ اوپر سے برسنے والا پانی اور نیچے سے ابلنے والا پانی، یہ دونوں مل گئے. کس چیز کے لیے؟ علی امر قد قدر، ایک ایسے معاملے پر جمع ہو گئے کہ جو مقدر ہو چکا تھا، جو طے ہو چکا تھا، جس کا اندازہ ٹھہرایا جا چکا تھا. اب اس میں جو ہے ابہام ہے، بات کو واضح نہیں کیا کہ غرق کرنے کے لیے قوم کو، لیکن بعض جگہ پر اس طرح کا ابہام جو ہے اس میں بلاغت بہت ہوتی ہے کہ اب گویا کہ فل ان دی بلینکس. وہ کون سا معاملہ تھا؟ سب کو معلوم ہے، تاریخ انسانی کا عظیم واقعہ ہے. تو بجائے اس کو کہ اس کو یوں بیان کیا جاتا صراحت کے ساتھ، تو اس میں کنایا اور ابہام جو ہے اس نے ایک فصاحت اور بلاغت کا مفہوم پیدا کیا کہ فلتقل ما علی امر قد قدر. اور امر نوٹ کیجئے، تنکیر آتا ہے تفخیم کے لیے، بہت بڑی بات. فلتقل ما علی امر قد قدر، تو دونوں پانی مل گئے، بارش اور زمین سے ابلنے والا پانی آپس میں مل گیا، ایک ایسی بات پر کہ جس کا اللہ کی طرف سے اندازہ ٹھہرایا جا چکا تھا، فیصلہ کیا جا چکا تھا. وَحَمَلْنَاهُ عَلَىٰ ذَاتِ الْوَاحِ وَدُسُرِ، اور اٹھا لیا ہم نے اسے، اٹھایا، حمل، حمال کہتے ہیں پلے دار جو بوجھ اٹھا کر چلتا ہے، حمال ہے. حَمَلْنَاهُ، اور ہم نے اٹھا لیا انہیں، یعنی حضرت نوح علیہ السلام، اور یہاں تفصیل نہیں ہے ان کے ساتھ ان کے اہل و عیال، سوائے یہ کہ ایک بیوی اور ایک بیٹا کہ جو مشرکین کے ساتھ تھے، باقی یہ کہ سب ان کے ساتھ، ان کے گھر والے بھی تھے اور جو بھی ایمان لائے تھے. وَمَا مَا آمَنَ مَاهُ إِلَّا قَلِيل، اور ان پر ایمان لانے والے نہایت قدر قلیل، گنتی کے چند لوگ تھے. تو ان سب کو اس کشتی کے اندر اٹھایا. اب کشتی کے لیے بھی دیکھیں، یہاں پہ لفظ جو ہے کشتی نہیں لائے، اس میں بھی وہ ابہام. یہ سورتیں جو ہیں، یہ سات سورتیں، سورہ قاف سے لے کر سورہ واقعہ تک، یہ بات میں اس دفعہ بتانی بھول گیا، پہلے بارہا میں نے کہا ہے کہ یہ فصاحت و بلاغت اور ادبیت کی معراج ہے قرآن مجید میں، یہ سات سورتیں، سورہ قاف، سورہ زاریات، سورہ طور، سورہ نجم، سورہ قمر، سورہ رحمان. یعنی جس کو کہتے ہیں، ایک تو ہے حسن معنوی، وہ تو ہر جگہ ایک ایک لفظ میں ہے، ایک ایک سطر میں ہے، ہر صفحہ جو ہے مصحف کا اس کا مرقع ہے. لیکن ایک حسن ظاہری ہوتا ہے، الفاظ کا در و بست ہو، شکو ہو، الفاظ بڑے خوبصورت ہوں، بندشیں بڑی ہی چست ہوں، صوتی آہنگ ہو، میوزک جو ہے اس کا ڈیوائن میوزک جو ہے بہت نمایاں ہو، ردم بڑا ہی دل پذیر ہو، یہ چیزیں جو ہے حسن ظاہری، اس کی معراج ہے یہ سات سورتیں. اور یہی وجہ ہے کہ اگلی سورت جو ہے سورت الرحمن، اس کے لیے حضور نے جو لفظ اختیار کیا ہے کہ سورت الرحمن عروس القرآن، یہ قرآن کی دلہن ہے. جیسے دلہن کو آپ سجاتے ہیں، بناؤ سنگھار کرتے ہیں، بہتر سے بہتر لباس ہے، تو یہ قرآن مجید کی دلہن ہے اگلی سورت. باقی یہ بس جو ہے مشترک ہے. اب یہاں بھی اکثر جگہ پر فلک کا لفظ آیا ہے، کشتی میں ہم نے اس کو بچا لیا، لیکن یہاں ذرا کشتی کی ذرا تشریح دیکھیے. وَحَمَلْنَاهُ عَلَىٰ ذَاتِ الْوَاحِمْ وَدُسُرْ، اٹھایا ہم نے اسے اس شے پر جو تختوں اور میخوں کی بنی ہوئی تھی. اس میں وہ ردم بھی آیا، قافیہ بھی رہا، اور پھر یہ کہ وہ اس کشتی کی حیات ترکیبی کو بیان کیا گیا، کشتی کا لفظ نہیں لائے. لوح کہتے ہیں تختے کو، الواح اس کی جمع ہے، ظاہر بات ہے بڑے بڑے تختوں کو میخوں کے ساتھ جو ہے جوڑ کر ہی کشتی بنتی ہے. دسر کہتے ہیں عربی زبان میں کسی چیز کو قوت کے ساتھ دھکیلنا. تو آپ کو معلوم ہے کہ وہ میخ جو ہے اس کو آپ دھکیلتے ہیں لکڑی کے اندر اور زور سے اس کے اوپر جو ہتھوڑا مارتے ہیں، تو وہ دسر میخیں اور الواح، تختوں اور میخوں والی پر ہم نے انہیں اٹھا لیا. تجریب آیوننا، وہ چل رہی تھی پانی میں، بے آیوننا ہماری نگاہوں میں، اس کے کیا معنی ہے؟ یعنی خاص ہماری حفاظت میں، ہماری نگرانی میں. اس طوفانی بارش میں کسی کشتی کا بچنا بھی ممکن نہیں تھا جب تک کہ کوئی خاص حکم ربی نہ ہو. اس لیے کہ بارش اوپر سے جس طور سے برس رہی ہو،
اس میں کسی کشتی کا بچ جانا وہ بھی تو معجزات ہی میں سے ہے اللہ تعالیٰ کی اس خاص قدرت کا ظہور ہے. تو فرمایا تجریب اعیوننا, ہماری حفاظت میں, ہماری نگرانی میں, ہماری نگاہوں میں وہ چل رہی تھی, جزاء لمن کان کفر, بدلے کے طور پر یہ حال ہے یہاں, اس کے لیے جس کی ناشکری کی گئی تھی. اب یہ لمن کان کفر کون ہے؟ حضرت نوح علیہ السلام, جن کی ناشکری کی گئی, ناقدری کی گئی, صحیح لفظ ہوگا. شکر کا لفظ جو ہے ہم اردو میں اس معنی میں بولتے نہیں ہیں, ناشکری, ناقدری, جس کی ناقدری کی گئی ان کے لیے. اللہ کے رسول 950 برس دعوت دیتے رہے, محسن ہیں, لوگوں کو بچانے کی فکر کر رہے ہیں, وعد کر رہے ہیں کہ تباہی آ کر رہے گی, تو لیکن یہ کہ ان کی ناقدری کی گئی, ناشکر پن کا. اب جو کچھ ان کے ساتھ کیا گیا اللہ نے اس کو بدلا دیا. وَلَقَدْ تَرَكْنَاهَا آیَةً, اور ہم نے اس کو چھوڑ دیا, باقی رکھا ایک نشانی کے طور پر. ہا کی جو ضمیر ہے یہاں, ضمیر ہے اس کو منصوب کہیں گے, ترکنا ہا یہ مفعول ہے, چھوڑ دیا ہم نے اس کو, کس کو چھوڑ دیا؟ اکثر و بیشتر کی رائے تو مراد ہے کشتی, کہ اللہ تعالیٰ نے اس کشتی کو محفوظ رکھا ہوا ہے. کوئی وقت آئے گا کہ نوع انسانی جو ہے اس کو دریافت کرے گی, اور قرآن مجید کی حقانیت کا ایک اور ثبوت جو ہے وہ دنیا کے سامنے آ جائے گا, یہ عام خیال ہے. اور آپ کو معلوم ہے اس کے بارے میں متعدد مواقع پر کچھ خبریں آتی رہتی ہیں, کچھ پائلٹس نے دیکھا ہے. یہ رشین اور جو ترکی کا جو علاقہ جہاں مل جاتا ہے, وہاں کسی پہاڑ پر, اگرچہ وہ ترکی کے علاقے میں ہے, لیکن ترکش سائڈ سے اس کے اوپر چڑھنے کا راستہ نہیں ہے, راستہ جو ہے وہ ہے رشین سائڈ سے, اور وہاں وہ اجازت نہیں دیتے. لیکن بعض پائلٹس کہتے ہیں کہ انہوں نے ایک پہاڑ کی چوٹی کے اوپر ایک کشتی نما شے دیکھی. تو اکثر و بیشتر تو لوگوں کی رائے یہی ہے کہ یہ اشارہ اس کی طرف ہے, باقی یہ ایک واقعے کی طرف بھی, کہ اس واقعے کو ہم نے ایک نشانی کے طور پر نوع انسانی کے لیے باقی رکھا, اس لیے کہ اس واقعے کا ذکر جو ہے, جو بالکل منکرین ہے ہر شے کے اور ملحدین ہیں, آپ کو ان کے ہاں بھی مل جائے گا. ایچ جی ویلس نے بھی اپنی کنسائز ہسٹری میں ذکر کیا ہے کہ ثبوت اس کا ملتا ہے کہ بہت بڑا سیلاب آیا ہے, اور وہ بہت وسیع رقبے کے اوپر تھا, اور اس کی توجہ بڑی عجیب و غریب ہے. اس نے توجہ یہ کی ہے کہ میڈیٹرینین جو ہے, یہ بحر متوسط, اس کو عربی میں کہتے ہیں میڈیٹرینین سی, درمیانی, متوسط, اس لیے کہ یہ ادھر یورپ, ادھر افریقہ, ادھر ایشیا, تو تین بر اعظموں کے درمیان یہ البحر المتوسط ہے. میڈیٹرینین, میڈی انگریزی میں بھی یہ در حقیقت اسی کے لیے لفظ آیا ہے. ٹیرینس جو ہے ان کے درمیان میں, یہ ایک بڑی سی جھیل ہے اصل میں, تو امریکہ میں جس سائز کی جھیلیں ہیں اس کے اعتبار سے اسے, وہ تین چار جھیلیں وہاں کی ملا لی جائیں تو وہ میڈیٹرینین سی بن جائے گا. اس کا کہنا یہ ہے کہ یہ جو مڈل ایسٹ کا علاقہ ہے, مغربی ایشیا کا, یہاں تھی قوم نوح آباد, اور خاص طور پر اس کا مسکن جو ہے وہ علاقہ ہے. یہ تحقیق جو ہے مجھے بھی اس سے اتفاق ہے کہ جو علاقہ اس وقت کردستان کہلاتا ہے, یہ چار ملکوں کی سرحدوں پر ہے, یہ سنگم ہے چار ملکوں کا. ادھر سے آرمینیا کہ جو رشیا کا علاقہ ہے, ادھر سے ایران, عراق اور ترکی, یہ چار جو ہے. اسی لیے یہ کرد جو ہے اپنی آزادی کے لیے جنگیں کرتے ہیں اور خود اختیاری کے لیے, کہ یہ منقسم ہے, جیسے بلوچ کچھ بلوچستان میں ہے اور کچھ پاکستان میں ہے, کچھ افغانستان میں ہے, تین ملکوں میں منقسم ہے. پٹھان ہے افغانستان میں ہے, پاکستان میں ہے, پاکستان میں دو صوبوں میں ہے, بلوچستان میں بھی ہے اور این ڈبلیو ایف پی میں بھی ہیں. تو بہت سے اس طرح کی نیشنلٹیز ہیں دنیا میں جو اس وقت ڈیوائیڈڈ ہیں ملکوں کے مابین, اور ان کے ہاں یہ تحریک چلتی ہے کہ ہمارا گریٹر بلوچستان ہو یا ہمارا پختونستان ہو, اسی طریقے سے وہ کردستان کے لیے. تو چار ملکوں میں منقسم ہے, اور یہی علاقہ حضرت نوح علیہ السلام کے قوم کا ہے. تو ایچ جی ویلس کا کہنا یہ کہ یہ علاقہ نیچے تھا سطح سمندر سے, اور میڈیٹرینین سی کے ساتھ ساتھ, ساحل کے ساتھ ساتھ کوئی رج تھی ایسی, پہاڑی سلسلہ تھا کہ جس نے روکا ہوا تھا. اب بھی آپ کے علم میں ہوگا کہ کراچی کے بعض حصے جو ہیں وہ سطح سمندر سے نیچے ہیں, خدا نہ خواستہ ساحل کے ساتھ ساتھ جو اونچا علاقہ ہے اس میں کہیں اگر کوئی شگاف ہو جائے بڑا, تو سمندر جو ہے وہ کراچی کو دے جائے گا, اس لیے کہ اس کے اکثر حصے, اسی لیے ڈرینیج کا پرابلم وہاں سب سے بڑا ہے کہ پانی تو بالآخر جانا سمندر میں ہے نا, کہاں لے کے جائیں گے اس کو.
اور بعض علاقے جو ہیں وہ وہاں کے جو سطح سمندر سے نیچے ہیں، تو وہ پورا علاقہ جیول کا کہنا ہے کہ یہ سطح سمندر سے نیچے تھا، اور ایک وقت میں پھر وہ ساحلی جو پٹی تھی، جو رج تھی، اس کے اندر سے کہیں پانی جو آیا، جس کو قرآن مجید نے کہا فارت تنور، یہاں تو ہم نے پڑھا ہے فجور فجرن العیون، فجرن الارض عیونا جمع کا صیغہ ہے، لیکن بہت سے مقامات پہ محسوس ہوتا ہے کوئی ایک جگہ ایسی تھی کہ جہاں سے پانی کا بہت بڑا ریلا آیا ہے، فارت تنور، تنور جو ہے ابل پڑا۔ تو ایچ جی ویلز کے قول سے یا اس کی جو بھی تحقیق ہے اس سے یہ الفاظ زیادہ مناسبت رکھتے ہیں، اور یہ اس کی ایک طبعی توجیہ ہوگی، فزیکل ایکسپلینیشن ہوگی، اگر اس کی وہ رائے درست ہے کہ پھر جو سمندر کا پانی آیا ہے اس نے سطح کو برابر کیا ہے، تو پھر جو کچھ سمجھ میں آ جاتی ہے ہر شے کہ اس طور سے اس کی توجیہ۔ لیکن اس وقت میں ذکر کر رہا تھا صرف اس اعتبار سے کہ یہ صرف تورات یا قرآن مجید ہی میں مذکور نہیں ہے، بلکہ یہ ایک بہت بڑا سیلاب جس نے ایک وسیع و عریض رقبے میں تباہی مچائی اور ہلاکت، اس کا ذکر جو ہے وہ آپ کو دوسرے اعتبارات سے بھی ملتا ہے۔ اس لیے ہو سکتا ہے ترکنا ہا میں مراد یہ واقعہ ہو، وترکنا ہا آیتن، ہم نے اسے ایک نشانی کے طور پر باقی رکھا، فہل من مدکر، مدکر کے لفظ کو پہچانیے، یہ متذکر ہے، متذکر ذکر سے، ذکر کے معنی یاد دہانی، یاد کرنا، تذکیر کے معنی ہوگی یاد کرانا، اور تذکر کے معنی ہوگی یاد کرنا۔ بعض تراجم میں کہ جو پرانی اردو میں ہے جس میں کہ ہندی الفاظ کی ابھی کافی آمیزش تھی، شاہ عبد القادر رحمۃ اللہ علیہ اور شاہ رفیع الدین رحمۃ اللہ علیہ، ان کی جو اردو ہے وہ اردو ابھی وہ تھی آج سے آپ سمجھیے 125 برس پہلے کی اردو، بلکہ 200 برس پہلے کی اردو، اس لیے کہ 1808-1805 میں تو تراجم شائع ہو چکے تھے، تو انہیں شائع ہوئے جو ہے 125 برس ہو گئے، تو ظاہر بات ہے کہ لکھے ہوں گے اس سے پہلے، تو یہ 200 برس پہلے کی جو ہے اردو ہے، اس میں چیتنا کا لفظ آتا ہے، یوم یتذکر الانسان وانا لہ الذکرا، اس روز چیتے گا انسان اور پھر کس کام کا اس کا چیتنا۔ تو چیتنا جو پنجابی میں آپ لفظ استعمال کرتے ہیں، یہ معلوم ہوتا ہے کہ وہی ہندی کے اس لفظ کے ساتھ اس کی مناسبت ہے، یاد آ جائے کوئی شے، بھولی بسری بات یاد آ جائے، چیتا ہونا۔ تو یہ ذکر کے معنی در حقیقت چیتا ہے، اور تذکیر کسی کو یاد دلانا، اور تذکر خود چیتنا، خود یاد کر لینا۔ تذکر سے اس میں فاعل بنا متذکر، یاد کرنے والا، نصیحت حاصل کرنے والا، سبق حاصل کرنے والا، یاد دہانی اخذ کرنے والا۔ متذکر، یہ تا اور زال یہ دونوں جڑ گئے ہیں اور یہ مدکر بن گیا ہے، یہ عربی زبان کا قاعدہ ہے، صوتی اثرات جو ہیں اس طریقے سے جہاں قرب ہو تو ان کو جمع کر کے اور یہ ایک شکل جو ہے بن جاتی ہے۔ فہل من مدکر فکیف کان عذابی و نذر، اب یہ دیکھیے سوالیہ انداز ہے، لیکن یہاں سوالیہ انداز کے بجائے سائن آف ایکسکلیمیشن سمجھیے آگے، ایک تو ہوتا ہے ایک سائن آف انٹروگیشن، تو ہے تو یہ استفہام، سوال ہے، فکیف کان عذابی و نذر، کیسا رہا میرا عذاب اور کیسا رہا میرا ڈرانا۔ نذر کے لفظ کی وضاحت پچھلی مرتبہ میں کر چکا ہوں، یہ نذیر کی جمع بھی ہے اور حاصل مصدر بھی ہے، اس میں مصدر میرا خبردار کرنا کیسا رہا، یا کیسا رہا میرے طرف سے خبردار کرنے والوں کا آنا، اور کیسا رہا میرا عذاب۔ یہاں بھی آپ کو معلوم ہے وہی ابہام، بات بیان نہیں کی کہ ہم نے غرق کر دیا اور ہم نے برباد کر دیا، یہ بھی قرآن مجید میں وہ اسلوب بھی ہے، لیکن یہاں مشترک بس جو ہے اسلوب وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں ابہام، بات کو بجائے کھولنے کے ایسے انداز میں بات کرنا کہ باقی انسان خود اپنے ذہن سے اسے کنسٹرکٹ کرے۔ فکیف کان عذابی و نذر، کیسا رہا میرا عذاب میری سزا، اور کیسا رہا میرا خبردار کرنا۔ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، اور ہم نے تو آسان کر دیا ہے قرآن کو یاد دہانی کے لیے، تو ہے کوئی نصیحت اخذ کرنے والا۔ اس آیت کو ذرا اچھی طرح سمجھ لیجئے، یہ چار مرتبہ آئے گی اسی سورہ مبارکہ میں، جس کو عام طور پر کہتے ہیں ٹیپ کا بند، تو یہ ہماری عام اصطلاحات ہیں قرآن مجید میں بعض صورتوں میں، جیسے اگلی صورت میں آئے گا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اس کی بہت تکرار ہوئی ہے، تو یہاں سے وہ انداز شروع ہو گیا ہے، یہ اس سورہ مبارکہ میں وہ چار مرتبہ یہ الفاظ آئیں گے، ہم نے قرآن کو آسان کر دیا ہے ذکر کے لیے، تو ہے کوئی نصیحت اخذ کرنے والا۔
اس آیت پر اگرچہ میں لکھ چکا ہوں، جو میرا کتابچہ ہے مسلمانوں پر قرآن مجید کے حقوق، جس کا عربی ترجمہ بھی ہے، ماذا یجب علی المسلمین تجاہ القرآن، فارسی کا ترجمہ بھی ہے، انگریزی کا بھی ہے۔ ہماری یہ پوری جو قرآنی تحریک تھی اس کا نقطۂ آغاز جو ہے، سٹارٹنگ پوائنٹ، دو پمفلٹ ہی تھے میرے، ایک یہ مسلمانوں پر قرآن مجید کے حقوق والا، اور دوسرا یہ اسلام کی نشرت ثانیہ کرنے کا اصل کام۔ یہ سارا جو ہے در حقیقت اسی کا یہ پھیلاؤ ہے، وہی نقشہ تھا جو میں نے رکھ دیا تھا۔ تو دو چیزوں کو پہچان لیجئے، ایک لفظ تدبر ہے اور ایک لفظ تذکر ہے۔ تذکر کے معنی ہے اصل سبق حاصل کر لینا، نصیحت اور یاد دہانی اخذ کر لینا۔ تدبر کے معنی ہے گہرائی میں اتر کر غور و فکر کرنا۔ تدبر قرآن کا جو ہے وہ انتہائی مشکل کام، اس لیے کہ اس کی گہرائی اتھا ہے، فیتھم لیس جسے آپ کہتے ہیں، اس کی تہ تک پہنچنا ممکن ہی نہیں، کتنا ہی آپ غوطہ زنی کیجئے۔ بقول اقبال کے، قرآن میں ہو غوطہ زن ہے مرد مسلمان، کتنی غوطہ زنی کیجئے اس کی تہ تک نہیں پہنچ سکتے، پوری پوری زندگیاں کھپا دے، چاہے آپ زمخشری بن جائیں اور چاہے آپ راضی بن جائیں، قرآن مجید کی تہ تک نہیں پہنچ سکتے۔ لگ جائیے، پوری عمر لگا دی۔ لا تنقضی عجائبہ ولا یشبع منہ العلماء ولا یخلق عن کثرت الرد، اس کی عجائب کبھی ختم ہی نہیں ہوں گے، علماء اس سے کبھی سیر نہ ہوں گے، اور کبھی اس کی بار بار کے پڑھنے سے طبیعت اکتائے گی نہیں۔ تو یہ قرآن کی شان ہے۔ تو تدبر قرآن کے تقاضے تو کچھ اور ہیں، میں تفصیل سے وہاں لکھ چکا ہوں، جن حضرات کو بھی شوق ہو وہ اس کا چیپٹر جو ہے تدبر اور تذکر والا، یعنی قرآن مجید کو سمجھنے کے یہ دو درجے ہیں، تذکر، نصیحت حاصل کر لینا۔ جیسے میں نے سادہ سی مثال سے سمجھایا ہے، پانچویں چھٹی جماعت میں ہمیں کچھ سٹوری پڑھائی جاتی تھی، تو سٹوری کے آخر میں مورل لیسن، اس سٹوری کا، اس کہانی کا حاصل کیا ہے، اس کا سبق کیا ہے، اس کا نتیجہ کیا نکلا، ہمیں اس سے کیا اخذ کرنا ہے۔ تو وہ جو مورل لیسن ہے یا جو وہ نصیحت ہے، جو اصل رہنمائی ہے قرآن کی، وہ قرآن مجید میں یوں سمجھیے کہ اس کی سطح پر رکھ دی ہے اللہ نے، اس کو گہرائی میں نہیں رکھا۔ اس لیے کہ معمولی استعداد کا آدمی بھی قرآن کو پڑھے گا تو وہ بھی اس بات کو پا لے گا، اس لیے کہ اس کی ضرورت تو ہر شخص کو، عامی کو بھی ہے، خاص لوگوں، آدمیوں کو بھی ہے، بغیر پڑھے لکھے لوگوں کو بھی ہے، اور علماء اور فضلاء اور فلاسفہ اور حکماء کو بھی ہے، سب کو ہے۔ لہذا اس کو تو آسان رکھا۔ میں اس کی مثال دیا کرتا ہوں کہ اگر سطح سمندر پر کوئی، اگر آپ کا آئل ٹینکر جو ہے وہ ٹوٹ جائے، لیک کر جائے، تو اب یہ سطح سمندر کے اوپر تیل کی ایک تہہ ہوگی، وہ تیل نیچے نہیں جائے گا، وہ سطح سمندر کے اوپر ہے۔ تو اسی طریقے سے ذکر جو ہے قرآن کا، نصیحت، سبق، عبرت، جو اصل تعلیم ہے اس کی، جس کی ہر شخص کو ضرورت ہے، وہ سطح پر ہے۔ البتہ عقلاء اور علماء اور فضلاء اور حکماء، اب وہ اس کی گہرائیوں میں اترے، غوطہ زنی کریں، کبھی سیر نہیں ہوں گے، اس کے عجائبات کبھی ختم نہیں ہوں گے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ در حقیقت مولانا امین حسن اصلاحی صاحب کا چونکہ یہ خاص مضمون ہے، انہوں نے اپنی تفسیر میں اس مقام پر بڑی بحث کی ہے، قرآن کس کس پہلو سے آسان ہے، یا تذکر کے لیے اس میں کون کون سے اسلوب ہیں، کئی چیزیں گنوائیں انہوں نے۔ اس کا اسلوب بہت سادہ ہے، زبان بہت سہل ممتنع کی ہے، پھر اس میں تصریف آیات، ایک ہی مضمون کو مختلف پیرایوں کے اندر بیان کر کے اس کے مختلف گوشوں کو نمایاں کر دینے کا ایک انداز ہے جو اللہ نے اختیار فرمایا۔ پھر اس میں بڑی سادہ تمثیلات ہیں کہ مشکل مضامین جو ہیں ان کو سادہ تمثیلوں سے واضح کیا، لیکن میں حیران ہوا کہ اس میں اصل شے جو ہے، مولانا اس وقت کہیں لکھتے ہوئے ان کی ذہن سے رہ گئی ہے، اصل شے جو ہے، جو تأثیر قرآن کی بنیاد ہے، وہ یہ ہے کہ اس کا بنیادی مضمون وہ ہے جو فطرت انسانی کا جانا پہچانا ہے، وہ ہماری اپنی فطرت کے اندر موجود ہے، اور لفظ ذکر کے ساتھ در حقیقت اس کی مناسبت ہے۔ ذکر کہتے ہی اسے ہیں کہ جو چیز معلوم تھی کسی وجہ سے ہمارے حافظے میں نیچی گہری اتر گئی، ذہول ہو گیا، نسیان ہو گیا، اب آپ نے یاد دہانی کرا دی۔ تو در حقیقت یہ ہماری فطرت کے اندر یہ چیزیں مزمر ہیں، یہ حقائق موجود ہیں۔ چنانچہ حضرت حافظ ابن قیم رحمہ اللہ، ان کا میں نے ایک مرتبہ میثاق میں ایک چھوٹا سا شذرہ جو ہے وہ میں نے ترجمہ کر کے شائع کیا تھا، جس کے یہ الفاظ ہیں کہ ایک سلیم الفطرت انسان جب قرآن کو پڑھتا ہے
تو یوں محسوس کرتا ہے کہ قرآن اس کے لوح قلب کے اوپر لکھا ہوا ہے، وہاں سے پڑھ رہا ہے۔ یہ ہے اصل تاثیر کہ ہمارے اپنے اندر سے فطرت کی گواہی کو یہ در حقیقت ابھار کر لاتا ہے اوپر۔ اس لیے کوئی منطق آتی ہو کسی کو نہ آتی ہو، وہ لغت کا اور ان کا امام، نحو کا امام ہو نہ ہو، ایک شرط ضرور ہے کہ اتنی عربی آتی ہو کہ ترجمے کا وہ درمیان میں حجاب نہ رہے، براہ راست کمیونیکیشن ہو، قرآن مجید کا نزول براہ راست آپ کے ذہن و قلب پر ہو رہا ہو، بواسطہ ترجمہ نہیں۔ وہ تو پھر بریک ہو جاتا ہے، اس میں انٹرولز ہو جاتے ہیں، پھر ٹکڑوں ٹکڑوں میں بات سامنے آتی ہے، اس کا تاثر وہ نہیں رہتا۔ وہ تاثر جو ہوتا ہے تسلسل کے ساتھ اگر قرآن مجید آپ کے ذہن و قلب کے سامنے آتا چلا جائے تو در حقیقت وہ آپ کی اپنی فطرت کے تاروں کو چھیڑتا ہے۔ نغمے اب وہاں سے نکلتے ہیں، نغمے بیتاب ہیں، تاروں سے نکلنے کے لیے ایک ذرا چھیڑ تو دے زخمہ مضراب حیات۔ یہ ہے در حقیقت تاثیر قرآن کا اصل پہلو۔ تو میں نے تذکر پر بھی گفتگو کی ہے اور ایمان بالقرآن کے ضمن میں بھی، اس کتاب کے میں میری یہ بحث موجود ہے، جو حضرات مزید شرح و بسط کے ساتھ دیکھنا چاہیں وہاں مطالعہ کر لیں۔ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ۔ اب دیکھیے یہاں بھی حل سے شروع ہوا ہے تو گویا کہ استفہام ہے، یہ استفہام جو ہے یہ چیلنج کے انداز کا ہے، کوئی ہے کوئی نصیحت اثر کرنے والا؟ فہل میں مدکر، یعنی ہم نے تو حجت قائم کر دی ہے تمہارے اوپر، ہم نے قرآن کو آسان بنا دیا ہے، قرآن میں یہ استعداد رکھ دی ہے کہ وہ تمہارے اپنے فطرت کے مضمر حقائق کو اجاگر کر کے ابھار کر تمہارے شعور کی سطح پر لے آئے گا۔ تو لیکن یہ کہ نیت تو ہو، ارادہ تو ہو، اگر نیت میں فطور ہے، جیسے کہ کہا جاتا ہے کہ سوتے کو جگایا جا سکتا ہے، جاگتے کو کیسے جگایا جائے؟ اگر سب کچھ جان بوجھ کر بھی وہ جو من حرامی ہوا ہو تو یہ بات دوسری ہے بالکل، کہ پھر تو انسان نہیں جاگے گا۔ لیکن یہ کہ اگر کوئی بھی طبیعت کے اندر آمادگی ہے، حقیقت کی کوئی طلب ہے، ہدایت کی کوئی آرزو ہے، تو وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، ہم نے تو قرآن کو سبق آموزی کے لیے، نصیحت اخذ کرنے کے لیے آسان بنا دیا ہے، تو ہے کوئی جو اس سے سبق حاصل کرے؟ کذبت عاد، مشکل جتنے مضامین سورہ مبارکہ کے تھے وہ آ گئے۔ انباء الرسل، قصص النبیین کا فرق، رسول اور نبی کا فرق۔ رسول کے بارے میں یہ قانون کہ اس کی لازماً نصرت ہوگی، انی مغلوب فانتصر، اور پھر یہ کہ ذکر کسے کہتے ہیں اور قرآن مجید کس اعتبار سے ذکر کے لیے نہایت آسان ہے؟ یہ انتہائی آسان ہے تذکر کے اعتبار سے، انتہائی مشکل ہے تدبر کے اعتبار سے۔ پوری پوری عمر کھپا کر بھی کوئی شخص یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں نے قرآن مجید کے فہم کا حق ادا کر دیا اور اب میں لے چکا جو اس میں ہے، اب اس میں کچھ اور باقی نہیں رہا۔ معاذ اللہ ثم معاذ۔ کذبت عاد فکیف کان عذابی و نذر، اب یہ تیزی کے ساتھ چلے گی بات۔ اسی طرح عاد نے جھٹلایا، وہ اہلک عاد الاولى جو آیا تھا سورۃ النجم میں، فکیف کان عذابی و نذر، تو کیسے رہا میرے سزا کا معاملہ، میرے عذاب کا معاملہ اور میرا انذار؟ انا ارسلنا علیہم ریحا صرصرا فی یوم نحس مستمر، ہم نے ان پر بھیج دی یا چھوڑ دی۔ ارسلنا جو ہے یہ دونوں معنی آتا، جیسے کسی، جیسے اگر کہیں شکار کے اوپر آپ کتا چھوڑے تو یہ بھی اس کے لیے بھی لفظ ارسال آئے گا۔ تو جیسے کہ ہوا، زوردار ہوا کا دباؤ کہیں تھا اور اللہ نے اس ہوا کو چھوڑ دیا، یہ چھوڑنا ہے۔ انا ارسلنا علیہم ریحا صرصرا، بڑی باد تند، بڑی تیز ہوا ہم نے ان کے اوپر چھوڑ دی۔ اور قرآن مجید میں 29ویں پارے میں آتا ہے، سبع لیال و ثمانیت ایام، سات راتیں اور 8 دن وہ ہوا تیز و تند آندھی جو ہے وہ ان کے اوپر چلتی رہی۔ فی یوم نحس مستمر، ایک ایسے دن میں، ایک ایسے وقت میں۔ اب یہاں یوم کا لفظ جو ہے ایک دن کے لیے نہیں آئے گا، اس لیے کہ وہاں سبع لیال و ثمانیت ایام آیا ہے، تو ایک ایسا وقت، ایک ایسا موقع جو کہ نہایت نحوست والا تھا اور مستمر، استمرار کہتے ہیں، ماضی استمراری اور حال استمراری، جس میں کوئی چیز جاری ہو، کر رہا تھا، جا رہا ہوں، تو وہ استمرار ہے۔ مسلسل کے ساتھ، تسلسل کے ساتھ وہ نحوست والی ہوا جو ہے وہ ان کے اوپر چلی۔ تنزع الناس، نزع کہتے ہیں کھینچ لینے کو،
عالم نزع جبکہ انسان کی جان اس کے جسم میں سے کھنچ رہی ہو، یہ عالم نزع ہے. تنزع الناس، وہ کھینچتی تھی لوگوں کو. اب یہ نزع جو ہے خاص طور پر دیکھیے، جیسے کسی پودے کو اکھیڑ لیا جائے، اور میں نے بیان کیا عذاب استیصال کی وضاحت میں کر چکا ہوں، کسی پودے کو جڑ سے اکھیڑ لینا، وہی لفظ یہاں لائے. تنزع الناس، وہ لوگوں کو اکھیڑ رہی تھی، تیز ہوا اٹھا اٹھا کر پٹک رہی ہوگی انہیں. تنزع الناس کانہم اعجاز نخل منقعر، گویا کہ وہ کھجور کے ایسے تنے تھے کہ جو جڑوں کے اکھیڑ لیے جائیں. قعر کہتے ہیں کسی شے کی انتہائی جو نچلا حصہ ہو، تو منقعر کے دونوں معنی ہو سکتے ہیں، جو چیز گہرائی میں اتر جائے، اور یہ بھی کہ جو گہرائی سے اکھاڑ لی گئی ہو. تنزع الناس کانہم اعجاز نخل منقعر فکیف کان عذابی ونذر، کیسا رہا پھر میرا عذاب اور میرا انذار، میرا ڈرانا اور خبردار کرنا. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرْ، ہم نے تو قرآن کو یاد دہانی کے لیے، سبق آموزی کے لیے آسان بنا دیا ہے، تو ہے کوئی نصیحت اخذ کرنے والا؟ یہ وہی انداز ہے جو غالب نے اختیار کیا ہے. کون ہوتا ہے حریف میں مرد افغن عشق، ہے مقرر لب ساقی پہ سلا میرے بعد. تو حل میں مدکر، ہے کوئی نصیحت اخذ کرنے والا؟ کذبت سمود بن نظر، اسی طرح سمود نے، یہ سمود وہ قوم ہے جس کی طرف حضرت صالح علیہ السلام بھیجے گئے، انہوں نے بھی ڈرانے والوں کو، خبردار کرنے والوں کو. اب نظر جمع کیوں آیا ہے؟ یہ جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس میں مصدر ہے، یہ ڈرانے کو جھٹلایا، خبردار کرنے کو جھٹلایا. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ رسول جب بھی دعوت دیتا ہے تو رسول کے ساتھ اس کے ساتھی بھی اس انذار میں شریک ہوتے ہیں، جیسے حضور کے ساتھ حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عثمان غنی، حضرت موسیٰ بن عمیر، یہ کون ہے؟ یہ سب کے سب بھی اسی انذار کے کام میں شامل ہو گئے تھے. فقالوا ابشر منا واحدا نتبعه، انہوں نے کہا کیا ہم میں سے ایک انسان، ہم اس کی پیروی کریں گے؟ یہ وہ عام مغالطہ ہے جو دنیا میں ہمیشہ نبیوں کے بارے میں ہوا، یہ تو ہم جیسا آدمی ہے، فلاں کا بیٹا، فلاں کا پوتا، فلاں قبیلے کا، فلاں گھرانے کا، جیسے ہم پیدا ہوئے ایسے یہ پیدا ہوا، جیسے ہم کھانا کھاتے ہیں ایسے یہ کھانا کھاتا ہے. مال حاضر رسول یاکل الطعام ویمشی فی الاسواق، یہ کھانا بھی کھاتا ہے، بازاروں میں چلتا ہے، خرید و فروخت کرتا ہے، کاروبار کرتا رہا ہے، کیسے مان لے؟ ابشرا منا واحدا، ہم میں سے ہی ایک شخص، ایک بشر، ایک انسان. نتبعہ، اب یہاں بھی دیکھیے یہ انداز کیا ہے، اس میں بھی وہی سائن آف ایکسکلیمیشن آئے گی. ہر صورت کا ایک خاص اسلوب ہوتا ہے، وہ اسلوب آپ کو اس میں ریپیٹڈ ملے گا. اس کی پیروی کریں ہم، کیا ہم اس کی پیروی کریں گے؟ یعنی نہیں کریں گے. یہ در حقیقت انکار کا انتہائی بلیغ پیرایا ہے، ہرگز ہم تیار نہیں ہیں کہ ہم جیسا ایک انسان ہم اس کی پیروی کریں. اس کو اللہ کا رسول ماننے کا مطلب کیا ہے؟ اس کی ہر بات ماننی پڑے گی، اس کا حکم سر آنکھوں پر رکھنا ہوگا، اس کی پیروی کرنی پڑے گی. رسول تو جیسے کہ قرآن میں فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ، ہم نے نہیں بھیجا کوئی بھی رسول مگر اس لیے کہ اس کی اطاعت کی جائے اللہ کے اذن سے، اللہ کے حکم سے، تو ہم تو اس کے لیے تیار نہیں. إِنَّا إِذًا لَفِي ضَلَالٍ وَسُعُرٍ، اگر ہم ایسا کریں، اذن جو ہے اگر ایسا کریں بالفرض، تو ہم تو ہو گئے بڑے بھٹکے ہوئے اور بڑے خبتی ہو جائیں گے. اب ہمارا تو گویا کہ ہماری کوئی حیثیت نہیں رہے گی. سور کہتے ہیں نادانی کو بھی، اور کسی کے دماغ کے اندر خلل آ جانے کو. ضلال کہتے ہیں بھٹک جانے کو. اپنے جیسے ایک انسان کو اللہ کا رسول مان کر اس کی پیروی کریں، اس کے پیچھے چلیں، اس کا حکم مانیں، تو ہم سے زیادہ بھٹکا ہوا کون ہوگا پھر؟ پھر ہم سے زیادہ جو ہے جو دماغ کی خرابی اور کس کو لاحق ہوگی؟ اولقیت ذکر علیہ من بیننا، پھر وہی سوالیہ انداز، کیا ہمارے مابین سے یہی ایک رہ گیا تھا کہ جس پر اللہ نے اپنا ذکر جو ہے وہ القا کیا؟ کیا القا کیا گیا؟ ذکر کہا، دیکھیے لفظ یہاں پہ، یاد دہانی کو. اللہ تعالیٰ کی جو کتاب آئی ہے یاد دہانی کے لیے آئی ہے، تو کیا یہ یاد دہانی اسی پر اتاری گئی؟ آخر مطلب کیا ہے ذرا اندازہ کریں آپ اس کو. اگر میں جو ہماری کولوکیل لینگویج ہے، ان میں کون سا سرخاب کا پر لگا ہوا تھا؟ یہ کوئی آسمان سے اترے ہیں؟ اگر اللہ کو وہی نازل کرنی تھی تو ہم پہ کر دیتا، ہمارے بڑے بڑے چودھری ہیں ان پر کرتا، بڑے سردار ہیں ان پر کرتا، جیسے کہ لوگوں نے کہا قریش نے کہ لولا انزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم،
مکہ اور طائف اتنے بڑے بڑے شہر، اس میں بڑے بڑے لوگ ہیں، بڑے چودھری ہیں، سردار ہیں، سرمایہ دار ہیں، جتھے والے ہیں، جتھے دار ہیں، ان پر کیوں نہیں قرآن نازل کیا گیا؟ یہ یتیم آمنہ کا لال اور بنی ہاشم کا یتیم، کوئی دولت نہیں، کوئی مال نہیں، کوئی ثروت نہیں، کوئی حیثیت نہیں، ان میں کون سا سرخاب کپڑ لگا ہوا تھا کہ انہیں چنا اللہ نے؟ بالکل وہ انداز ہے، اُلْقِيَ الذِّكْرُ عَلَيْهِمْ مِنْ بَيْنِنَا، کیا ہمارے ماں بہن سے، فرام امنگسٹ اس مِنْ بَيْنِنَا، انہی کو چوز کیا گیا ہے، یہ بہت جو ہے اللہ کو پیارے ہوئے کہ ذکر ان پر القا کیا گیا، بل ہوا کذاب و نشر، نہیں نہیں یہ جھوٹا ہے اور شیخی خورا ہے، خامخواہ اترا رہا ہے، یہ بہت اپنے آپ بن رہا ہے، یوں کہیے بن رہا ہے، یہ سب جھوٹ ہے اور تسنو ہے، اور یہ اپنی بڑائی کے لیے اور اپنی ذاتی جو ہے وجاہت قائم کرنے کے لیے یہ جھوٹ گھڑ رہا ہے۔ سَيَعْلَمُونَ غَدًا مَنِ الْكَذَّابُ الْأَشِرُ، جان لیں گے یہ کل کہ کون ہے کذاب اور اشر، کون ہے جھوٹا۔ اب اس میں جو غضب اللہ کا جو مضمر ہے، جو انداز ہے، یہاں پہ یہ نہیں بتایا گیا کہ یہ بات کہہ دی گئی، میرا گمان یہ ہے واللہ عالم کہ یہ الفاظ سن کر حضرت صالح علیہ السلام پر کچھ طبیعت کے اندر ملال اور رنج کی کیفیت جو ہے وہ پیدا ہوئی ہوگی، جیسے حضور کو جب کہتے تھے مجنون تو حضور ملول ہوتے تھے، غمگین ہوتے تھے، سورہ نون، سورہ قلم بھی جس کا نام ہے، اس کے شروع میں حضور کے دلجوئی کے لیے آیات اتری ہیں نا، نون والقلم وما یسطرون، ما انت بنعمت ربک بمجنون وان لک لاجرا غیر ممنون وانک لعلی خلق عظیم، اے نبی آپ کیوں رنجیدہ ہوتے ہیں، کیوں غمزدہ ہوتے ہیں، ان کے کہنے سے کوئی معاذ اللہ آپ مجنون تو نہیں ہو جائیں گے، پاگل ہیں، کہنے دیجئے جو کہہ رہے ہیں۔ اس انداز میں اللہ تعالیٰ دلجوئی فرماتے ہیں نبیوں کی، تو میرے نزدیک یہ جملہ اس وقت حضرت صالح سے کہا گیا ہے کہ اے صالح گھبراؤ نہیں، سیعلمون غدن من الکذاب النشر، یہ کوئی دن کی بات ہے، جیسے کہ وہاں بھی سورہ نون میں بھی آیا، فستبصروا ویبصرون بأیکم المفتون، ان قریب ہے نبی، آپ بھی دیکھ لیں گے، یہ بھی دیکھ لیں گے کہ دماغ کس کا پھر گیا تھا، کس کو خلل دماغی کا عارضہ ہو گیا تھا، یہ سب چند دن میں کھل جائے گی بات، آخر کتنے سال لگے ہیں غزوہ بدر تک، سورہ نون کے نزول سے لے کر غزوہ بدر تک 12 سال ہوں گے، 13 ہوں گے، 12-13 سال کی مدت کیا ہوتی، پتہ چل گئے کون کیا ہے، کون کتنے پانی میں ہے۔ تو یہاں پر بھی اسی انداز میں حضرت صالح سے یہ الفاظ اس وقت کہے گئے، سیعلمون غدن، اس لیے کہ غدن کا لفظ آ رہا ہے، کل ہی، یہ چند دن کی بات ہے، اے صالح، اے نبی گھبرائیں نہیں، دیکھ لیں گے، یہ ان کو معلوم ہو جائے گا کہ کون ہے کذاب اور کون ہے عشر، کون ہے جھوٹا لپاٹیا اور بننے والا اترانے والا شیخ خورا۔ انا مرسل الناقۃ فتنۃ لہم، ہم بھیجنے والے ہیں ایک ناقہ، ایک اونٹنی ان کے لیے آزمائش کے طور پر، یہ ایک خاص معجزہ تھا جو حضرت صالح علیہ السلام کو دیا گیا کہ ان کے مطالبے پر انہوں نے کہا ہمیں نشانی دکھائیے، کیا نشانی چاہتے ہو؟ انہوں نے کہا یہ چٹان، کوئی بہت بڑی چٹان تھی، پہاڑی علاقہ ہے وہ بھی مدائن صالح کے نام سے مشہور ہے وہ علاقہ، غزوہ تبوک کے وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس علاقے سے گزرے ہیں اپنی فوج کو لے کر، اور اب بھی ان کے کھنڈرات موجود ہیں، پہاڑوں کے اندر انہوں نے تراش تراش کر اپنے لیے محل بنائے تھے، تو وہ اسی طرح ایک بڑی چٹان کوئی تھی، تو کہا انہوں نے کہ اس میں سے ابھی ایک اونٹنی برآمد ہو اس پہاڑ کے اندر سے، اور وہ ہو بھی گابن اونٹنی حاملہ، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اس کہنے کے مطابق، ان کے مطالبے کے عین مطابق وہ معجزہ عطا کیا۔ انا مرسل الناقۃ، ہم بھیجنے والے ہیں اس ناقہ کو، فتنۃ لہم، یہ ان کے لیے اب آخری آزمائش ہوگی، اللہ کی طرف سے ان کا آخری ٹیسٹ ہے، فرتقبہم، تو اے نبی، اے صالح علیہ الصلوۃ والسلام، اب ذرا آپ فرتقبہم واستبر، ذرا صبر سے کام لیجئے اور ذرا نگرانی کیجئے، دیکھتے جائیے، ترجمہ ہوگا اب آپ تیل دیکھیے، تیل کی دھار دیکھیے، اب دیکھیے کہ وہ جیسے ہم کہتے ہیں محاورے میں، اب اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، ہم اونٹنی بھیجنے والے ہیں، اس کے بعد جو کچھ ہوگا وہ آپ کے سامنے آ جائے گا، ونبئہم، اور ان کو بتا دیجئے، خبردار کر دیجئے۔ یہی نبا سے باب تفعیل ہے، تمبی نبا ینبئ تمبی ان، کسی کو اچھی طرح خبردار کر دینا، کان کھول کر ان کو بتا دیجئے اچھی طرح، کوئی ابہام نہ رہ جائے، ان الماء قسمت بینہم، کہ اب پانی تقسیم ہوگا ان کے مابین، باری مقرر ہو جائے گی،
عام طور پر روایات میں جو بات آئی ہے وہ یہ ہے کہ وہ اونٹنی جو ہے اتنا پانی پیتی تھی کہ ان کا جو کنواں تھا جب وہ پانی پیتی تھی تو سارا کنواں خالی ہو جاتا تھا. تو طے یہ کیا گیا حضرت صالح علیہ السلام کے ذریعے سے اللہ نے کہلوا دیا ایک دن یہ اونٹنی پانی پیے گی اور ایک دن تمہاری تمام جو باقی جانور ہیں وہ پانی پیئیں گے, یہ تقسیم رہے گی. اب ظاہر بات ہے معجزہ ان کی نگاہوں کے سامنے ہوا, ان کے مطالبے کے مطابق ہوا, تو ان کو خوف اور دہشت تو تھی. پھر اونٹنی بھی وہ اونٹنی سی اونٹنی تھی جو پورے کنویں کو پی جاتی تھی, اس اعتبار سے حقیقت مبرہن ہو گئی, ہر چیز جو ہے ان کے سامنے دور دو چار کی طرح ہے. تو ان کو بتا دیجئے وَنَبِّئْهُمْ أَنَّ الْمَاءَ قِسْمَةٌ بَيْنَهُمْ كُلُّ شِرْبٍ مُحْتَضَرٌ, ہر باری پر حاضری ہوگی, یہ جو باری مقرر کر دی گئی ہے اس پر حاضر ہونا ہوگا, اس سے ادھر ادھر ہوئے تو تمہاری شامت آ جائے گی. اس سے اندازہ یہ ہوتا ہے کہ ان پوری قوم کے اوپر خوف طاری ہوا, وہ ہراساں ہو گئے, ان میں سے کسی کو جرت نہیں ہوئی. فَنَادَوْا صَاحِبَهُمْ, اب کوئی ان کا بڑا سردار تھا, وہ بڑا چودھری سرکش قسم کا, اس قوم کا ابو جہل کہیے, کہ انہوں نے اس کو پکارا اور فریاد کی کہ یہ تو ہم مارے گئے, ایک دن پوری جو ہے ہماری یہ اونٹنی جو ہے صالح کی یہ پانی پی جاتی ہے اور ہمارے جانور پیاسے رہتے ہیں. فَنَادَوْا صَاحِبَهُمْ فَتَعَاطَى فَأَقَرَّ, وہ تھا کوئی سرکش بہت ہی بد دماغ انسان کہ جس نے ہمت کی, آگے بڑھا, اس نے پکڑا اس اونٹنی کو اور اس کی کونچیں کاٹ دیں, اسے ہلاک کر دیا. فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِي وَنُذُرِ, اب یہ قرآن مجید کی دوسری سورتوں میں ہے پوری تفصیل, جیسا کہ کچھ آگے بھی آ رہا ہے, پوری قوم ہلاک کر دی گئی. تو کیسا رہا پھر میرا عذاب اور میرا خبردار کرنا. اِنَّا أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ صَيْحَةً وَاحِدَةً فَكَانُوا كَهَشِيمِ الْمُحْتَضِرِ, ہم نے ان پر ایک چنگھاڑ بھیجی, کوئی کڑکا, کوئی بہت سخت قسم کا کڑکا آواز, یہ آواز بھی بہت بڑا عذاب بن سکتا ہے. اور آپ کو معلوم ہے سورہ اسرافیل ہی سے تو قیامت آئے گی, آج کا انسان آسانی سے سمجھ سکتا ہے, شاید پہلے لوگوں کی سمجھ میں نہ آتا ہو. آخر آواز جو ہے وہ ساؤنڈ ویوز ہے نا, اور اگر بہت شدید آواز ہو تو یہی ویوز جو ہے انرجی کی ایک فارم ہے, یہی انرجی جو ہے ہلچل پیدا کر دے گی. ویسے تو مشہور ہے, اللہ جانے کہ صحیح ہے یا غلط ہے, تانسین نے دیا روشن کیا تھا, وہ بھی اسی آواز ہی سے کیا تھا, لیکن آواز میں وہ طاقت ہے, قوت ہے. بہت زور کی آواز مسلسل آپ کو سننی پڑے, کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے نماز پڑھ رہے ہو اور لاؤڈ سپیکر کے اندر وہ جو ہے گونج شروع ہو جائے, تو وہ دو ایک منٹ کے اندر جو ہے انسان کو جو حالت ہو جاتی ہے اس کا آپ کو اندازہ ہوگا کہ وہ اگر سننا پڑے, اس لیے کہ فوراً بند نہیں کیا جا سکتا, سب نے نیت باندھی ہوئی. تو اس سے اندازہ کیجئے وہ آواز, اِنَّا أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ صَيْحَةً وَاحِدَةً, ایک ہی چنگھاڑ, ایک ہی کوئی بہت بڑی کڑک ہم ان کے اوپر بھیجنے والے ہیں, ہم نے بھیجی. فَكَانُوا كَهَشِيمِ الْمُحْتَضِرِ, تو وہ ہو کر رہ گئے باڑ لگانے والے کی باڑ کا چورا بن کر. یہ لفظ جو ہے مہران ہوا کہ تفسیر تدبر قرآن میں بہت بڑی غلطی ہوئی ہے, اس سے پہلے میں نے نوٹ نہیں کیا, یہاں پر بھی یہ حضرات کوئی ہوں تو ان کو بتا دیں کہ وہاں محتضر زاد ہی سے لکھ دیا گیا ہے. اب یہاں پہلے آیا تھا محتضر, وہ تھا زاد سے, اور یہ ہے محتضر زوئے سے. وا محتضر جو ہے اس کے معنی بالکل اور ہیں. حضیرہ کہتے ہیں باڑ جہاں کسی چیز کو جمع کیا جائے. شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کا جنہوں نے کچھ بھی مطالعہ کیا, حضیرۃ القدس کی ایک اصطلاح ان کی بہت ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ایک خاص عالم ہے اس کائنات کے اندر, عالم بالا میں جہاں یہ فیصلے ہوتے ہیں آخری, حضیرۃ القدس ہے وہ, وہ عالم امر کی کوئی شے ہے, کوئی جگہ ہے, اللہ جانے. ہمارے لیے تو وہ چیزیں جو ہیں وہ کوئی ذاتی تجربے کی نہیں ہیں. ویسے یہ کہ ملائکہ مقربین, یہ تو قرآن مجید میں آتا ہے, جو بہت ہی قرب رکھنے والے ہیں. تو حضیرۃ القدس یہ ایک خاص اصطلاح ہے شاہ ولی اللہ دہلوی کے فلسفے کی. تو حضیرہ کہتے ہیں کوئی ایسی جگہ جہاں کچھ چیزوں کو جمع کر لیا گیا ہو, اور محتضر ہے وہ باڑا بنانے والا جس نے کہ جمع کیا کرنے کے لیے. جیسے کہ عام طور پر دیہات میں آپ دیکھیں گے کہ بھینسوں کا باڑا ہے, بھینسیں ہیں, بیل ہیں, ان کے وہ کانٹے دار جھاڑیوں کا لا کر اس کے گرد جو ہے وہ باڑ بنا دیتے ہیں. اب ظاہر بات ہے وہ کانٹے دار جھاڑیاں جو ہیں کوئی مستقل وہ دیوار تو نہیں بن سکتی, کچھ عرصے کے بعد چورا چورا ہو جاتی ہے وہ. تو وہ جو چورا ہوئی ہوئی کیفیت ہے وہ ہے حشیم,
تو ہو کر رہ گئے جیسے کہ کسی باڑ والے کی باڑ چورا ہو کر رہ جاتی ہے. فَقَانُوا كَحَشِيمِ الْمُحْتَضِرِ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. اور ہم نے تو قرآن کو آسان بنا دیا ہے سبق آموزی کے لیے اور حقیقت کو جاننے اور پہچاننے کے لیے، تو ہے کوئی جو نصیحت اخذ کرے. کذبت قوم لوط بالنذر، جھٹلایا لوط کی قوم نے بھی. اور یہ بات میں کئی مرتبہ عرض کر چکا ہوں کہ قوم لوط میں لفظ قوم مجازی ہے، حقیقی نہیں ہے. حضرت لوط اس قوم سے تعلق نہیں رکھتے تھے، جبکہ حضرت ہود قوم عاد ہی کے ایک فرد تھے. الا عاد اخاہم ہودا، اور اسی طرح حضرت صالح قوم سمود ہی کے ایک فرد تھے، جیسے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم قریش ہی کے ایک فرد تھے، عربی ہی تھے نسل میں اور بنی اسماعیل میں سے تھے. لیکن حضرت لوط علیہ السلام جو ہیں وہ صدوم اور عمورہ کے رہنے والے لوگوں کے ہم قوم نہیں تھے، یہ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے ہیں. ان کے ساتھ ہی عراق سے انہوں نے ہجرت کی تھی، اور وہاں سے شام ہوتے ہوئے پھر آ کر فلسطین میں جب آباد ہوئے حضرت ابراہیم علیہ السلام، پھر وہاں سے اللہ تعالیٰ کے حکم سے ان کو خاص طور پر رسول بنا کر اور صدوم اور عمورہ کی بستیوں کی طرف بھیجا گیا. تو مجازن قوم کہا جائے گا، وہ حقیقی لفظ نہیں ہے. کذبت قوم لوط بالنذر، جھٹلایا لوط کی قوم نے بھی انذار کو یا خبردار کرنے والوں کو. انا ارسلنا علیہم حاصبا الا آل لوط، ہم نے ان پر ایک ایسی آندھی بھیجی جس میں کہ پتھر تھے، تیز آندھی آ رہی ہو اور اس میں کنکریاں ہوں تو وہ کنکریاں بلٹس کا کام کریں گی. اس سے وہ قوم ہلاک کی گئی. پھر یہ کہ کوئی زلزلہ بھی ایسا آیا ہے کہ جس سے ان کی بستیاں گری، تمام مکانات گرے. عالیہا سافلہا کے الفاظ آتے ہیں، اور پچھلی سورت کے اندر اس کے لیے جو لفظ آئے تھے والمؤتفقہ اہوا فغشاہا ما غشا، اور وہ بستیاں جو الٹ دی گئیں اور پھر انہیں ڈھانپ لیا جس چیز نے ڈھانپا، پھر اس کے اوپر ان کنکریوں کے ڈھیر لگتے چلے گئے، اور وہ گویا کہ وہ ایک طرح کے مونڈز بن گئے، وہ ایک وہ ٹیلے بن گئے ان کنکریوں کے جن میں وہ بستیاں جو ہیں وہ چھپ گئیں. اور پھر یہ کہ وہ بستیاں اس زلزلے کی وجہ سے سمندر میں دھنس گئیں، اور اس وقت جو ہے وہ اسی ڈیڈ سی میں بحیرہ مردار کا وہ ایک اس کے مغربی ساحل کا ایک حصہ ہے. تو فرمایا انا ارسلنا علیہم حاصبا الا آل لوط، ہاں لوط کے گھر والے ان کو ہم نے بچایا. نجیناہم بسحر، ہم نے انہیں بچا لیا صبح کے وقت، تڑکے صبح. نعمت من عندنا، یہ ایک نعمت تھی ہماری طرف سے، ہمارا فضل ہوا، ہم نے انہیں بچایا. کذالک نجزی من شکر، بقیہ مختلف مقامات پر ذکر ہے کہ حضرت لوط کی بھی بیوی جو تھی، اور غالباً وہ اسی قوم کی فرد تھی، وہ جو بیوی تھی وہ مشرک رہی اور اپنی قوم کے ساتھ رہی، وہ ہلاک ہوئی ہے. کذالک نجزی من شکر، اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں ان کو جو شکر گزاری کی روش اختیار کرتے ہیں. وَلَقَدْ أَنذَرَهُمْ بَطْشَتَنَا فَتَمَارَوْا بِالنُّذُرِ، اور اس نے تو ان کو خبردار کر دیا تھا ہماری پکڑ سے، ایسا نہیں تھا کہ ہم نے بغیر وارن کیے ان پر وار کیا ہو. ہم نے وار کیا، للکارا ہے، انذار کیا ہے، خبردار کیا ہے پورے طریقے سے. وَلَقَدْ أَنذَرَهُمْ، لوط نے علیہ الصلوۃ والسلام ان کے انذار کا حق ادا کر دیا تھا ہماری پکڑ کے ضمن میں. فَتَمَارَوْا بِالنُّذُرِ، تو وہ جھگڑتے ہی رہے، مین میخ ہی نکالتے رہے وہ انذار میں اور اس خبردار کرنے میں. وَلَقَدْ رَاوَدُوهُ عَنْ ضَيْفِهِ، اور انہوں نے تو چاہا تھا پھسلانا لوط کو اپنے مہمان سے، یعنی جو فرشتے آئے تھے حضرت لوط علیہ السلام کے پاس عذاب الہی کی خبر دینے کے لیے، اور یہ انہیں کہنے کے لیے کہ تم اب یہاں سے اس بستی سے نکل جاؤ، صبح سے پہلے پہلے یہاں عذاب آنے والا ہے. وہ نہایت خوبصورت لڑکوں کی شکل میں اللہ تعالیٰ نے ان فرشتوں کو بھیجا تھا، یہ آخری حجت ان پر قائم کرنے کے لیے کہ وہ پھر جس طریقے سے ان کے اندر وہ بدکاری کا جو وصف راسخ ہو چکا تھا اس کی وجہ سے انہوں نے پوری کوشش کی کسی طرح لوط ہمیں یہ جو لڑکے ہیں خوبصورت یہ ہمارے حوالے کر دے. وَلَقَدْ رَاوَدُوهُ عَنْ ضَيْفِهِ فَطَمَسْنَا أَعْيُنَهُمْ، بعض روایات میں آتا ہے کہ حضرت لوط علیہ السلام، تو یہ تو تفصیل قرآن میں بھی ہے کہ بہت دل گرفتہ ہوئے کہ میرے مہمانوں کے ساتھ اب یہ لوگ جو ہیں باز آنے والے نہیں ہیں، ان کے دماغوں کے اوپر شیطانی جنون سوار ہے، تو بڑے ملول تھے. تو فرشتے نے کہا کہ آپ گھبرائیں نہیں، ہمارے قریب نہیں آ سکتے. اور ایک فرشتے نے ذرا اپنا ہاتھ یوں پھیلایا ہے
اور اس سے ان سب کی بینائی سلب ہو گئی. یہ ہے جس کا ذکر کیا گیا ہے. فَتَمَسْنَا عَيُنَهُمْ, ہم نے ان کی نگاہوں کو برابر کر دیا, ان کی آنکھوں کو مٹا دیا. فَذُوقُوا عَذَابِي وَنُذُرِ, اور یہ گویا کہ اس وقت الفاظ کہے گئے, اب چکھو میرا عذاب اور میرے انذار کا انجام, اپنی شامت اعمال. وَلَقَدْ سَبَّحَهُمْ بُكْرَةً عَذَابٌ مُسْتَقِرٌ, سَبَّحَ يُسَبِّحُ, صبح سے باب تفعیل ہے. عام طور پر عرب میں جب لوٹ مار ہوتی تھی تو جن کو آپ انگریزی میں کہتے ہیں اسمال آورز آف دی مارننگ, یہ جو انتہائی غفلت کا وقت ہوتا ہے, آپ کو معلوم ہے کہ مریض انتہائی تکلیف میں ساری رات اس کی گزری ہو, لیکن صبح کو آ کے 4 بجے 5 بجے اس کے اوپر ایک آتا ہے اطمینان کا, کچھ نہ کچھ وقت اسے نیند آ جاتی ہے, کچھ نہ کچھ سوتا ہے, مریض کتنا ہی تڑپا ہو رات بھر, لیکن یہ کہ صبح کو کچھ نہ کچھ, تو وہ غفلت کا وقت ہوتا ہے. اس غفلت کے وقت میں وہ ڈاکے مارتے تھے, اور جب غارت گری کرتے تھے قبائلی ایک قبیلہ دوسرے قبیلے پر, تو اس وقت آ کر وہ ان پر شب خون مارتے تھے, بلکہ شب خون کے بجائے صبح خون کہنا چاہیے اسے. تو یہ اسی طرح کا معاملہ ہوا کہ عذاب الہی بھی عین اسی وقت ان کے اوپر نازل ہوا. وَلَقَدْ سَبَّحَهُمْ بُكْرَةً, اور ایک صبح کے وقت, صبح سویرے سویرے چھاپا مارا ان پر, عذاب مستقر, ایک عذاب نے جو ٹھہر جانے والا تھا, ٹک جانے والا عذاب تھا, وہاں آیا. اور پھر یہ نہیں کہ ایک جھونکا آئے اور گزر جائے, بلکہ وہ عذاب آیا اور اس عذاب نے وہاں ڈیرے لگا لیے. فَذُوقُوا عَذَابِي وَنُذُرِ, تو چکھو اب میرے عذاب کا مزہ اور میرے خبردار کرنے کا انجام. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, اور ہم نے تو قرآن کو یاد دہانی کے لیے اور سبق آموزی کے لیے آسان کر دیا ہے, تو ہے کوئی نصیحت اخذ کرنے والا. وَلَقَدْ جَاءَ فِرْعَوْنُ النُّذُرُ, اور ہم نے آل فرعون کے پاس بھی بھیجے اپنے ایلچی, اپنے خبردار کرنے والے, یا ہم نے آیا فرعون کے پاس بھی ہمارا انذار. نذر کے معنی دونوں جو میں نے عرض کیے ہیں, تو دونوں ترجمے ہو سکتے ہیں. کذبوا بآیاتنا کلھا, انہوں نے جھٹلا دیا ہماری ساری آیات کو. یہ آیات جو ہے 9 نشانیاں مشہور ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی, جس کا کہ سورہ بنی اسرائیل کے آخر میں ذکر ہے, اور تفصیل اس کی جو ہے وہ سورہ آراف میں ہے. 2 تو معجزے وہی تھے انیشل جو دے کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا گیا ہے کہ اب جاؤ یہ 2 نشانیاں لے کر, اذھبا بآیاتنا, اب ہماری یہ نشانیاں لے کر تم دونوں بھائی جاؤ, تم دونوں کو ہم نے رسالت کے منصب پر فائز کیا. ایک عصا کا معجزہ اور ایک وہ جو ید بیضہ کا معجزہ ہے. پھر جو نشانیاں دکھائی گئی ہیں, کبھی ٹڈی دل آیا ہے ان پر, کبھی قحط ہو گیا ہے, کبھی خون کا ان کے اوپر جو ہے بارش ہوئی ہے, کبھی سیلاب آ گیا ہے, تو مختلف نشانیاں. تو فرمایا کہ انہوں نے کذبوا بآیاتنا کلھا, ہماری تمام آیات کو جھٹلا دیا. فَأَخَذْنَاهُمْ أَخْذَ عَزِيزٍ مُقْتَدِرٍ, تو ہم نے پکڑا انہیں, اور وہ پکڑنا تھا ایک بڑے زبردست با اختیار قوت والے کا پکڑنا. یعنی یہ نہیں کہ ایک کسی کو سزا دینا چاہے نہ دے پائے, کسی کے لیے وارنٹ گرفتاری ایشو تو ہو جائے لیکن گرفتاری بالفعل نہ ہو. اخذ عزیز مقتدر, صاحب قدرت اور صاحب اختیار ہستی کا پکڑنا پک�ڑا. اب یہاں سے انباء الرسل جو ہے اس کا سلسلہ تو ختم ہو گیا, اب گفتگو شروع ہو رہی ہے قریش سے, کفار مکہ سے, مشرکین جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مخاطبین تھے. اکفارکم خیر من اولائکم, کیا تمہارے کافر بہتر ہیں ان کافروں سے؟ یعنی اگر ہم نے آل فرعون کو نہیں بخشا, اگر ہم نے قوم عاد کو نہیں بخشا, اگر ہم نے قوم ثمود کو نہیں چھوڑا, وثمود فما ابقا جو سورۃ النجم میں آیا, اور ہلاک کیا ثمود کو اور نہیں باقی چھوڑا, تو آخر تمہارے اندر, اب یہاں وہ لفظ جو ہے یہاں پلٹ کر آئے گا وہ محاورہ, تم میں کون سا سرخاب کا پر لگا ہوا ہے کہ قدرت خداوندی اور اللہ تعالیٰ کی سنت اور اس کا قانون جو ہے وہ تمہارے بارے میں بدل جائے گا. اکفارکم خیر من اولائکم, کیا تمہارے کافر, تمہارے متمرد, تمہارے یہ مشرک, تم میں سے جو لوگ کفر پر اڑ گئے ہیں, کیا یہ بہتر ہے کسی اعتبار سے ان سے؟ ام لکم براءت فی الزبر, یا تمہارے لیے کوئی براءت لکھی ہوئی ہے اگلی کتابوں میں, کوئی چھوٹ لکھی ہوئی ہے, کوئی اللہ کی طرف سے ضمانت ہے کہ عذاب صرف قوم نوح اور قوم ہود اور قوم صالح اور قوم لوط پر آئے گا اور تم پر نہیں آئے گا؟
یا تو اب دو ہی رستے ہو سکتے ہیں، یا تو تم بہتر ہو ان سے، یا بہتر تو نہیں ہو لیکن تمہیں کوئی خاص کنسیشن ملا ہوا، تمہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی خاص ضمانت دی ملی ہوئی ہے، یہ دونوں کے دونوں اگرچہ پھر وہ استفہام ہے، لیکن استفہام انکاری اس کو کہیں گے، نہیں ہے ایسا، نہ تم ان سے بہتر ہو اور نہ ہی تمہارے پاس اللہ کی طرف سے کوئی ضمانت جو ہے وہ موجود ہے کسی کتاب کے اندر کہ تمہارے لیے کوئی استثنائی سلوک ہوگا. اب تیسری شکل کیا ہے، اب غور کیجئے، ام یقولون نحن جمیع منتصر. اے نبی، کیا ان کا یہ خیال ہے؟ دیکھیے، پہلی آیت میں ان سے براہ راست خطاب تھا، اکفارکم خیر من اولائکم ام لکم برات فی الزبر. یہ اسلوب ہے قرآن کا کہ مشرکین سے، جن سے اللہ تعالیٰ کلام کرنا پسند ہی نہیں کرتا، جسے ہم کہتے ہیں معاملے میں منہ لگانا پسند نہیں کرتا، ایک بات کہتے ہی فوراً رخ جو ہے اب حضور کی طرف، اور ان کا ذکر اب ہو رہا ہے غائب کے سیغے میں. ام یقولون، اے نبی کیا ان کا یہ خیال ہے، یقولون کیا یہ کہتے ہیں، مراد کیا، کیا ان کا یہ خیال ہے، ام یقولون نحن جمیع منتصر، کہ ہم بڑی جمعیت والے ہیں، ہماری قوت ہے، ہم بدلہ لے سکتے ہیں، ہم انتقام لے سکتے ہیں، یعنی ہمارے اوپر کہیں سے کوئی عذاب نہیں آ سکتا، ہم پر کہیں سے کوئی مصیبت نہیں آ سکتی. سیہزم الجمع ویولون الدبر، ان قریب پیٹ دکھا دیں گی یہ ساری جمعیتیں اور یہ سارے لشکر اور یہ سارے ان کی جو لاؤ لشکر ہے ان کا، اور وہ پیٹ دکھائیں گے اور ان کو ہزیمت ہو جائے گی، ہزیمت دے دی جائے گی. اس آیت کا خاص تعلق غزوہ بدر سے ہے، اور اس کا خاص مصداق غزوہ بدر کو مانا گیا ہے کہ مکی دور میں گویا کہ ایک پیشونگوئی کی جا رہی ہے کہ اے نبی، ابھی کوئی دن کی بات ہے، اب ان کا انجام زیادہ دور نہیں ہے، بلکہ یہ کہ اس سے آگے جو لفظ آ رہا اگلی آیت، بل الساعۃ موعدہم والساعۃ ادھا وامر، بلکہ وہ خاص معین وقت ہے ان کے وعدے کا وقت، اور وہ وقت جو ہے وہ کہیں زیادہ سخت ہے اور کہیں زیادہ کڑوا ہے. تو عام طور پر تو ساعت سے مراد قیامت لی گئی ہے، جیسے کہ شروع میں ہم نے بحث کی تھی کہ اقتربت الساعۃ وانشق القمر، قیامت قریب آ گئی اور سورج اور چاند پھٹ گیا، چاند شق ہو گیا. لیکن بعض حضرات نے یہاں اس ساعت کو، میں نے وضاحت کر دی تھی کہ ساعت جو ہے وہ تو گھڑی، ساعہ اس پر الف لام لگ گیا تو معین گھڑی، معین وقت، وہ معین وقت قیامت بھی ہے، اور اکثر و بیشتر یہ لفظ قیامت ہی کے لیے آتا ہے قرآن مجید میں. لیکن کوئی بھی معین وقت کسی کام کے لیے ہو تو اس کے لیے بھی الساعہ کا لفظ مستعمل ہو جائے گا. تو اسی لیے بعض حضرات نے اس سے غزوہ بدر مراد لیا ہے کہ وہ وقت آیا چاہتا ہے، اس پر انہیں ہزیمت ہوگی، یہ پیٹھ دکھا کر بھاگیں گے، بلکہ وہ دن ان کے لیے اس سے کہیں زیادہ بھاری ہوگا. یعنی پیٹھ دکھا کر بھاگ کر تو انسان جان بچا کر لے جاتا ہے، ان کے 70 جو ہے وہاں کھیت رہیں گے، اور ان کے بہت سے لوگ وہاں پر اسیر ہوں گے، مسلمانوں کی قید میں آئیں گے. یہ ایک رائے ہے جو میں نے بیان کر دی ہے، میری رائے یہ نہیں ہے. میری رائے یہ ہے کہ بل کا لفظ یہاں پر خاص طور پر ظاہر کر رہا ہے کہ یہ تو عذاب کی پہلی قسط ہوگی جو انہیں ملے گی، یعنی سیہزم الجمع ویولون الدبر. اس کا مصداق تو میں بھی غزوہ بدر ہی کو مانتا ہوں، یہ پیشن گوئی ہے غزوہ بدر کی کہ عنقریب یہ ہزیمت اٹھائیں گے یہ تمام کے تمام لشکر، اور پیٹھ دکھا دیں گے، پیٹھ موڑ کر بھاگیں گے. یہ تو ہے غزوہ بدر ہی کی پیشن گوئی، لیکن فرمایا جا رہا ہے کہ وہی آخری شے نہیں ہے، وہ تو ان کے عذاب کی پہلی قسط ہوگی. بل الساعۃ موعدہم، ان کا اصل وقت معین جو ہے وہ تو قیامت کا ہے، جبکہ انہیں اصل عذاب ملے گا. والساعۃ ادھا وامر، اور وہ قیامت جو ہے وہ کہیں زیادہ بھاری اور سخت بھی ہے، اور کہیں زیادہ کڑوی بھی ہے. وہ اصل عذاب ہے کہ جو ان کو مل کر رہے گا. باقی یہ کہ یہ دنیا میں بھی ہزیمت سے دوچار ہوں گے اور پیٹھ انہیں دکھانی پڑے گی. وہ جو روایت آتی ہے غزوہ بدر سے ایک شب قبل جو ہے، جس رات، جس صبح جنگ ہوئی ہے، اس سے پہلی جو شب ہے، اس میں جبکہ دونوں لشکر آمنے سامنے تھے، ایک طرف بے سر و سامان، ہتھیار بھی نہیں ہے، سب کے پاس تلواریں، گنتی کی تلواریں 313، دو گھوڑے کل، جبکہ وہاں 100 گھوڑوں کا رسالہ ہے، اور وہ آہن پوش ہیں، غرق آہن، ہر طرح سے مسلح ہو کر 1000 لشکر ہیں. تو اس بے سر و سامانی کے ساتھ جب مسلمان آئے ہیں، عجب انداز سے آئے خدا کے چاہنے والے، وہ مجھے شعر پورا یاد نہیں آ رہا، زبانیں خشک پوش آ کے دریدہ پاؤں میں چھالے، تو یہ حفیظ نے جو نقشہ کھینچا ہے اس میں شاہنامے میں،
اس رات پھر حضور نے نہایت طویل سجدہ کیا ہے، عریش کہتے ہیں اس جھونپڑی کو جو بنا دی گئی تھی دونوں لشکروں کے درمیان، وہ نو مینز لینڈ جو ہے اس میں وہ جھونپڑی تھی، اور حضور وہاں سجدے میں تھے اور حضرت ابو بکر پہرے پر تھے ننگی تلوار لے کر۔ اسی کی طرف اشارہ کیا اقبال نے، ثانی اسلام و غار و بدر و قبر، بدر میں ثانی جو ہے، جیسے کہ غار ثور میں حضور اور حضرت ابو بکر صدیق اور تو کوئی نہیں، اسی طرح اس شب حضور سجدے میں ہیں اور ننگی تلوار لے کر پہرا دینے والے ابو بکر صدیق ہیں، قبر میں بھی ثانی وہی ہے، ثالث میں حضرت عمر ہے جو آئے ہیں وہاں پر اور جمع ہوئے ہیں اس حجرہ عائشہ میں رضی اللہ تعالی عنہ۔ اسلام میں حضور سب سے پہلے مسلم ہیں، انا اول المسلمین، اور دوسرے مسلمان جو ہیں وہ حضرت ابو بکر ہیں۔ تو اقبال نے بہت اچھا شعر یہ کہا ہے کہ ہمت او کشت ملت را چو ابر، ثانی اسلام و غار و بدر و قبر۔ تو وہ بدر میں حضرت ابو بکر جو ہے وہ پہرا دے رہے تھے، تو حضور نے جب طویل سجدہ کیا ہے اور دعا مانگی ہے تو آخری الفاظ یہ کہے ہیں کہ اللہ اگر یہ 313 کل ہلاک ہو گئے تو پھر قیامت تک تیرا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا۔ یہ الفاظ بڑے جذبات اور بڑی کوئی کیفیت ہوگی قلب محمدی پر صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ نکلے ہیں، تو حضرت ابو بکر نے پھر تسلی دی ہے یہ الفاظ سن کر، حسبک حسبک، حضور بس کیجئے بس کیجئے۔ پھر حضور نے سر اٹھایا ہے، تو جب سجدے سے سر اٹھایا ہے تو یہ الفاظ آپ کی زبان پر تھے، سیہزم الجمع ویولون الدبر، یہ جمعیت اور یہ لشکر اس کو ہزیمت ہوگی اور وہ پیٹھ دکھائیں گے، وہ پیٹھ دکھا کر بھاگیں گے۔ تو ان الفاظ کا خصوصی تعلق ہے غزوہ بدر کے ساتھ، اور اس پر تو اجماع ہے تقریباً کہ یہاں مراد غزوہ بدر ہے، البتہ اگلی آیت کے بارے میں اختلاف ہے۔ میری رائے جو ہے وہ یہی ہے کہ اس سے مراد قیامت ہی ہے، وہ غزوہ بدر نہیں ہے، اور بلکہ لفظ نے اس کو نمایاں کر دیا ہے، بلکہ ان کا اصل جو ہے موعد وہ تو ہے قیامت کا دن، اور وہ قیامت کی گھڑی بڑی بھاری بھی ہے اور بڑی کڑوی بھی ہے۔ ان المجرمین فی ضلال وسعر، کیا ہوگا اس قیامت کے دن؟ مجرم جو ہوں گے وہ ہوں گے بھی گمراہی کے، بھٹکتے پھر رہے ہوں گے، اور سعر جلنے میں، جلنے والے عذاب کے ذریعے مبتلا ہوں گے۔ یوم یسحبون فی النار علی وجوہہم، جس دن کے گھسیٹے جائیں گے آگ میں چہروں کے بل، ذوقوا مس سقر، اور کہا جائے گا چکھو اب اس آگ کا، جھلسا دینے والی آگ کا مس، اس کا جو لمس ہے، اب اس کو ذرا چکھو، اس کا لگنا تمہارے چہروں سے اور تمہارے جسم سے، مس کہنا چھونا، اس آگ کے چھونے کو چکھو۔ انا کل شیء خلقناہ بقدر، یہ آخری آیات ہے، اب 6 آیات، یہ خاص حکمت کے مضامین پر مشتمل ہے، اس وقت ان کی تفصیل کا موقع نہیں ہے، میں صرف اشارات پر اکتفا کروں گا، لیکن یہ کہ ایک خاص رنگ ہے ان کا، خاص انداز ہے، جو بھی کچھ مناسبت قرآن مجید کے ساتھ جنہیں بھی ہو گئی ہے، ذہنی، نفسیاتی، قلبی، وہ اس خاص کیفیت کو محسوس کر سکتے ہیں۔ انا کل شیء خلقناہ بقدر، ہم نے ہر شے جو پیدا کی ہے ایک اندازے کے مطابق پیدا کی ہے، ہماری تخلیق الل ٹپ نہیں ہے، بڑی حسابی کتابی تخلیق ہے، یہ بڑی میتھمیٹیکل اس کا ڈیزائن ہے، یہ بہت ہی بڑے میتھمیٹیشن کا یہ پورا حساب کتاب ہے جو اس کائنات کے اندر پھیلا ہوا ہے، بڑے سے بڑا حساب دان جو ہے وہ اس کو دیکھ کر اور وہ اس کی نگاہیں چکا چوند ہو کر رہ جاتی ہیں۔ پھر یہ کہ اندازے کا کیا ٹھکانہ ہے، آپ ذرا اندازہ کریں کہ اگر یہ بہت سے فیکٹس اینڈ فگرز آپ نے پڑھے ہوں گے، بعض مچھلیوں کی جو ریپروڈکشن کا ریٹ ہے وہ اتنا ہے کہ اگر کہیں چیکس نہ ہو اس پر نیچرل، تو چند سالوں کے اندر اندر اس پوری زمین سے زیادہ حجم جو ہے اس مچھلی کا ہو جائے گا۔ کون قوت ہے جو اس کو روکے ہوئے، ایک خاص ٹھہراؤ پر، ایک خاص اندازے پر، ایک خاص مقدار، ایک خاص بیلنس، ایک خاص توازن، اس سے آگے نہیں بڑھ سکتا۔ یہ چیزیں جو ہیں یہ ایک قدرت، انا کل شیء خلقناہ بقدر، ہر چیز کا ایک اندازہ معین کیا ہے، مقرر کیا ہے، اس سے تجاوز نہیں ہو سکتا۔ وما امرنا الا واحدۃ کلمح بالبصر، اور ہمارا امر نہیں ہے مگر آنکھ کا ایک مرتبہ ادھر سے ادھر ہو جانا،
یہ امر در حقیقت اب ایک اصطلاح ہے قرآن کی، چونکہ پہلے میں آیا ہے خلق اور یہ ہے امر، اور سورہ اعراف کی ایک آیت میں آیا ہے الا لہ الخلق والامر، یہ دو عالم بالکل جدا ہیں، ایک عالم خلق ہے اسے ہم عالم مادیات کہہ سکتے ہیں، ایک عالم امر ہے اللہ کے فیصلوں کی تنفیذ ہوتی ہے، اور اللہ کی تنفیذ اس میں کوئی پلک جھپکنے جتنی دیر بھی نہیں لگتی۔ روح کا تعلق عالم امر سے ہے، وحی کا تعلق عالم امر سے ہے، یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی، ہمارے جسم جو ہے ان کی رفتار کتنی بھی ہو جائے وہ روح کی رفتار کے قریب نہیں آ سکتے، روح کا اور ہی معاملہ ہے، وہ چشم زدن کے اندر روح جو ہے کہیں سے کہیں پہنچتی ہے جس کا کہ ہم کوئی تصور بھی نہیں کر سکتے، وہ ہمارے اس فزیکل ورلڈ کے پیمانوں کے اندر آنے والا نہیں ہے، وہ عالم امر اور عالم ارواح۔ جو لوگ اس عالم ارواح کی باتوں کو اس عالم مادی کے پیمانوں سے ناپنے کی کوشش کرتے ہیں بڑی ٹھوکر کھاتے ہیں، یہ دونوں عالم بالکل جدا ہیں۔ اس لیے قرآن مجید میں ہر جگہ وما امرنا الا واحدۃ کلمہ من البصر انما امره اذا اراد شیئا فانما یقول له کن فیکون، یہ کن فیکونی شان جو ہے یہ عالم امر کی ہے، عالم خلق میں یہ نہیں ہے۔ بچہ بھی ماں کے پیٹ میں 9 مہینے لیتا ہے، بیج جو ہے درخت بننے تک کئی سال لے گا یا چند مہینے لے گا اگر وہ کوئی عام پودا ہے گندم کا اور کسی چیز کا، یہ عالم خلق ہے۔ عالم خلق اس پوری کائنات کا جہاں ذکر آئے گا 6 دن کا ذکر آئے گا، اور وہ 6 دن ہمارے تو نہیں، فی ستۃ ایام، خلق جہاں آئے گا اس میں وقت کا کوئی نہ کوئی حصہ لگے گا، ٹائم ایلیمنٹ، یہ ٹائم اینڈ سپیس میں جب بریک ہوا ہے تو ٹائم جو ہے عالم خلق کا ایک لازمی کمپوننٹ ہے، ٹائم اینڈ سپیس کا ایک کمپلیکس بنتا ہے، ٹائم اس کے اندر سے نہیں نکال سکتے آپ، لیکن عالم امر اس میں کوئی وقت نہیں ہے، اس کو وقت نکال دیجئے وہاں سے وقت کا کوئی سوال ہی نہیں ہے۔ تو وہی بات ہے جو یہاں بھی لائی گئی ہے، کہیں قرآن مجید کہتا ہے کہ ایسا ہے بس ہم کہتے ہو جاتا امرنا یقول نقول له کن فیکون وما امرنا الا واحدۃ کلمح بالبصر۔ میں نے حقیقت انسان کے عنوان سے ایک سلسلہ مضامین شروع کیا تھا، اس کی یہ 2 یا 3 قسطیں چھپی تھیں وہ حکمت قرآن میں، جو لوگ اس کو عالم خلق اور عالم امر کے اس فرق اور تفاوت کو سمجھنا چاہیں وہ میرے ان مضامین کو دیکھ لیں۔ وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا أَشْيَاعَكُمْ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، اور ہم نے تو ہلاک کیا ہے لوگوں تمہارے جیسوں کو، اشیاء ویسے تو کہتے ہیں شاخوں کو، جس طریقے سے کہ شیعن کا لفظ آتا ہے کہ وہ کانو شیعن الذین فرقوا دینہم وکانو شیعن، شائع ہو جانا بھی یہی ہے کسی چیز کا پھیل جانا، تو جیسے درخت کی شاخیں پھیل جاتی ہیں یہ گویا کہ یہ کسی شے کا شائع ہونا ہے، تو یہاں پر وہ لفظ آ رہا ہے، ظاہر بات ہے کہ درخت کی ایک شاخ دوسری شاخ کے ساتھ ایک تعلق رکھتی ہے، تو جس طریقے سے تم کاج کفر کر رہے ہو اسی طرح تمہارے مانند وہ شاخیں تھی، یوں کہیے کہ جو شجرہ آدم ہے وہ بھی ایک درخت ہے نا، جب ہم ایولیوشن کا پڑھتے ہیں تو ایولیوشن میں بھی ایک ایولیوشن ٹری بنایا جاتا ہے کہ یہاں سے وہ شاخ نکل گئی اور یہاں سے وہ ایمفیبینز ہیں اور یہاں سے فلاں ہیں، اللہ عالم اس کو چھوڑیے کہ وہ صحیح ہے یا غلط ہے، اس سے بحث نہیں کر رہا ہوں، لیکن اسی طریقے سے ایک شجرہ آپ بناتے ہیں تو اس شجرے کے اندر درخت کی شاخیں ہیں، تو جیسے یہ تم آج کفر کر رہے ہو تمہاری ہی طرح کی شاخیں جو ہیں اس شجرہ نسل آدم کے اندر پہلے بھی لگی ہیں۔ تو وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا أَشْيَاعَكُمْ، ہم نے کتنی ہی تمہاری طرح کی شاخیں جو ہیں اور تم جیسے کتنے ہی گروہ اور جماعتیں اور امتیں تھیں ان کو ہم نے ہلاک کیا ہے۔ اب جس کی کہ یہاں پہ مثال آ چکی ہے، قوم نوح، قوم ہود، قوم صالح، قوم لوط اور آل فرعون۔ وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا أَشْيَاعَكُمْ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، تو ہے کوئی جو اس سے نصیحت اخذ کرے، یعنی یہ کہ جیسے کہ حدیث میں آتا ہے السعید من وعظ بغیرہ، اصل میں تو سعادت مند وہ ہے کہ جو دوسرے کے حال سے عبرت حاصل کرے، اپنے اوپر بیتے گی تو ہوش ٹھکانے آئی جائیں گے، یوم یتذکر الانسان وانا له الذکرا، اس دن چیتے گا انسان، اور کیا کس کام کا اس دن کا چیتنا، جب عذاب تم پر آ ہی جائے گا تو تذکر کا موقع نہیں رہے گا، اب موقع ہے کہ ان کے انجام سے تم سبق حاصل کرو۔ اور یہ میں بارہا عرض کر چکا ہوں کہ یہ جو ذکر قرآن مجید میں قوموں کا آتا ہے، یہ وہی قومیں تھیں جو عرب ہی کے اطراف و جوانب میں آباد تھیں، قوم نوح،
وہ شمالی کونا جو ہے وہ کردستان جو میں نے ابھی آپ کو بتایا، قوم عاد جو تھی وہ جو بیس بنتا ہے جزیرہ نما کا، پیننسولا جو ہے عربین پیننسولا اس کا بیس جو ہے نیچے چوڑا، یہ قوم عاد کی جگہ ہے. اسی طریقے سے قوم سمود اور قوم شعیب اور پھر یہ قوم لوط، یہ ایک سٹریٹ لائن میں ہیں. وہ جو قافلوں کا راستہ تھا ان کا بے امام مبین، یہ ایک راستہ تھا جو چلتا تھا، عرب سے قافلے جاتے تھے میڈیٹرینین کے ساحل تک، شام کے ساحل تک، تو اس پر یہ تینوں علاقے آتے ہیں. یہ ہے. اور ذرا سا ہٹیے وہاں سے بائیں ہاتھ کو تو سینائی پیننسولا کراس کیجئے تو مصر ہے، اور وہاں پر یہ آل فرعون تھے جو ہلاک ہوئے. تو یہ تمام اطراف و جوانب ہے اسی سرزمین کے کہ جس سے تمہارا تعلق ہے، اور تم ان کی داستانوں سے واقف ہو. تمہاری جو بھی فوک سٹوریز ہوتی ہیں جو چلی آ رہی ہوتی ہیں لوگوں کے اندر کہانیاں، ان کے اندر ان کے حالات موجود تھے اور وہ ان کو جانتے تھے. تو وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا أَشْيَاعَكُمْ، تمہارے کتنے ہی تم جیسوں کو ہم نے ہلاک کیا. فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، تو ہے کوئی نصیحت اخذ کرنے والا؟ ہے کوئی السعید من وعد بغیر ہی کا مستاق بننے والا؟ وَكُلُّ شَيْءٍ فَعَلُوهُ فِي الزُّبُرِ، اور ہر شے جو یہ کر رہے ہیں یا جو انہوں نے کی ہے، جو کام بھی انہوں نے کیا ہے جو کر رہے ہیں، صحیفوں میں محفوظ ہو رہا ہے، ریکارڈ ہو رہا ہے، لکھا جا رہا ہے، یہ کہیں گم ہونے والی شے نہیں ہے، چاہے وہ چھوٹی ہو اور چاہے بڑی ہو. وہ تمام چیزیں مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا. یہ کیسا ریکارڈ ہے، کیسا اعمال نامہ ہے، چھوٹی سے چھوٹی مائنیوٹس ڈیٹیلز کو بھی اومٹ نہیں کیا. وَكُلُّ شَيْءٍ فَعَلُوهُ فِي الزُّبُرِ وَكُلُّ صَغِيرٍ وَكَبِيرٍ مُسْتَطَرٍ، اور ہر چھوٹی چیز اور بڑی شے وہ لکھی ہوئی ہے. سطر کہتے ہیں، یہی سطریں ہیں، مستطر لکھی ہوئی، سطروں کے اندر محفوظ ہر شے جو ہے ان کے تمام اعمال. اب اس میں الفاظ عام ہیں، یہ بھی کہ جو کچھ ہو رہا ہے پہلے سے اللہ کے علم کا، جو علم الہی کا صحیفہ ہے اس میں پہلے سے موجود ہے، کیونکہ اللہ کا علم قدیم ہے، ہر شے اللہ کے علم میں ہے اس کے وقوع ہونے سے پہلے. اور اب جو کچھ ہو رہا ہے وہ ریکارڈ بھی ہو رہا ہے ان کے اعمال ناموں کے اندر. تو الفاظ عام ہیں، ان دونوں کو لے آئیں گے. وَكُلُّ شَيْءٍ فَعَلُوهُ فِي الزُّبُرِ وَكُلُّ صَغِيرٍ وَكَبِيرٍ مُسْتَطَرٍ إِنَّ الْمُتَّقِينَ فِي جَنَّاتٍ وَنَهَرٍ. اب یہ آخری انجام ہے، اور وہ جہاں ان کا آیا ہے فی ضلال و سعر یوم یسحبون فی النار علی وجوہہم ذوقوا مس سقر. اب یہاں اس کے برعکس سائملٹینیس کنٹراسٹ کے طور پر اہل ایمان کا انجام کیا ہوگا؟ ان المتقین فی جنات و نہر، یقیناً تقوی کی روش اختیار کرنے والے، خدا ترسی اختیار کرنے والے، اللہ کے احکام کو توڑنے سے بچنے والے، وہ جنتوں میں ہوں گے، باغات میں ہوں گے، وہ نہر اور چشمے ہوں گے. یہ گویا کہ جو بھی تفاصیل، بڑی تفصیل آئے گی سورہ رحمان میں کہ کس کس طرح کے ان کے لیے باغات ہیں اور کس کس طرح کے مدھام متان اور نداختان، یہ بڑی تفصیل جو ہے وہ در حقیقت یوں سمجھیے کہ پوری سورہ، اکثر و بیشتر، پوری تو نہیں، اکثر و بیشتر حصہ جو ہے سورہ رحمان کا اور سورہ واقعہ کا وہ اس آیت کی شرح پر مشتمل ہوگا. ان المتقین فی جنات و نہر فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر. مقعد قعد سے بنا ہے بیٹھنا. اب مقعد جو ہے یہ اس میں ظرف ہے، بیٹھنے کی جگہ. ہمارے جسم کے اس حصے کو بھی جس پر ہم بیٹھتے ہیں اس کو مقعد کہتے ہیں، اور یہی جو جگہ ہے، جو سیٹ ہے جس پر ہم بیٹھے ہیں، وہ بھی مقعد ہے. تو اس اعتبار سے اب یہاں جو ہے مجازن اس کا استعمال ہوا ہے، مرتبہ اور مقام. فی مقعد صدق، ان کا مقام اور مرتبہ ہوگا بڑا اونچا، بڑا راستی والا. اللہ کے ہاں ان کا قدم صدق کا لفظ آیا ہے سورہ یونس میں، قدم صدق اور مقعد صدق یہاں آیا ہے. ان کا جو اونچا اور بڑا، جسے اب سچا کہیں، سچا مقام ہوگا اللہ کے ہاں ان کا، وہ اللہ تعالیٰ کا کہ ہاں ان کا رتبہ ہوگا. اور کون اللہ؟ عند ملیک مقتدر، جو بادشاہ ہے اور بہت قدرت والا ہے، با اختیار بادشاہ، شہنشاہ ارض و سما کے قرب میں ان کو مقام اور مرتبہ اور ایک بہت ایک حیثیت اور اہمیت حاصل ہوگی.
اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم انا نسألک الجنہ ونعوذ بک من النار، آمین یا رب العالمین۔ اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ جو میرا ارادہ تھا وہ پورا ہو گیا۔ یہ اس لیے بھی میں ضروری سمجھ رہا تھا کہ اب اگلے ہفتے اس درس کا ناغا رہے گا، چونکہ 1 اپریل سے 4 اپریل تک، 4 اپریل کو اب اگلا جو ہے ہفتہ آنے والا ہے، یہ ہمارے محاضرات ہیں انجمن خدام القرآن کے جو اینول سیشن ہوا کرتے ہیں، تو وہ جناح ہال میں روزانہ بعد نماز مغرب جو ہیں وہ سیشنز ہیں، اشتہار اخبار میں آ رہا ہے، کچھ پرسوں آ جائے گا۔ پہلے دن 1 اپریل کو پاکستان میں نفاذ شریعت کا مسئلہ، یہ اس کا موضوع ہے، اور کافی علماء آ رہے ہیں صوبہ سرحد کی طرف سے بھی، سندھ سے بھی۔ پھر دوسرے دن ہے استحکام پاکستان، تیسرے دن خاص طور پر مسئلہ سندھ جو ہے، جو ہمارے لیے اس وقت ہماری قومی اور ملی زندگی کے لیے ایک بہت بڑا ایک پرابلم بن گیا ہے، اس کے صحیح طور پر اس کی تشخیص، جس پر میں نے کتاب بھی لکھی ہے، تو اس پر ہے۔ اور چوتھے دن 4 تاریخ کو جو گویا کہ اس درس کے قائم مقام جو ہوگا جناح ہال میں اگلے ہفتے، وہ ہے اسلامی انقلاب کے لیے سیرت نبوی سے ہمیں کیا رہنمائی ملتی ہے۔ اس موضوع پر اگرچہ میں پہلے تقریریں تفصیلی کر چکا ہوں، لیکن میری کوشش یہ ہوگی کہ ایک کمپیکٹ بیان میں اس کے خلاصے کو جمع کر دیا جائے، اور بھی کچھ اس میں مقالات ہوں گے، تو 4 دن وہ معاملہ چلے گا، اور اس سے اگلے ہفتے بھی شاید میں درس نہ دے سکوں، کیونکہ میرا ایک دورہ ہے سرحدی اضلاع کا، بنو اور کوہاٹ وغیرہ کا، مجھے جانا ہے وہاں، اس لیے میں نے چاہتا تھا کہ تسلسل کے ساتھ جو یہ درس